बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज का जो नावल का हमने जो इंतखाब किया है वो है राज गिदा। बानो कुदसिया का ये नावल है। तो आइए नाजरीन इसकी कहानी शुरू करते हैं। ये तीसरे पीरियड का वाक़या था। एमए की सारी क्लास हाजिर थी। लड़कियां हमसे अगली कतार में बैठी थी। इन चोलस्तानी हिरनियों में वो सबसे आखिर में थी। अक्टूबर का दिन था। जिस तरह भट्टी से निकलकर मकई के दाने सफ़ेद फूले हुए बड़े और ठंडे नज़र आते हैं, ऐसे ही अक्टूबर का ये दिन था, बड़ा फूला हुआ और सफ़ेद। इससे पहले के तमाम भट्टी दीदा गर्म थे, लेकिन ये दिन सफ़ेद सफ़ेद धूप में कुछ फूला फूला बड़ा बड़ा नज़र आता था। कुछ दिनों में ये सलाहियत होती है कि वो घड़ियों के ताबे नहीं रहते, अपनी गुंजाइश और अपनी सामाई के मुताबिक गुज़रते हैं। प्रोफेसर सोहेल ने नई कार जैसी इस लड़की की तरफ नज़रें उठाकर सवाल किया, अपना तारुफ कराइए। दाखिले के दिन से लेकर अब तक हम इसके नाम के मुतालिक कई कियाफे लगा चुके थे। चोलस्तानी हिरनी उठी। इसने कुर्सी पर ऐसे बाजू रखा जैसे मोटरसाइकिल के सहारे खड़ी हो। सर, मेरा नाम सीमीशा है। मैंने कैनेट कॉलेज से बीए किया है और मेरे सब्जेक्ट साइकोलॉजी और हिस्ट्री थे। पहली मर्तबा तलबा ने अपने आप को बाकी क्लास से बाज़ाब्ता तौर पर मुतारिफ़ कराया। इससे पहले फरजाना, तैयबा, कौसर अपना तारुफ करा चुकी थीं, लेकिन ये तमाम लड़कियां चेहरे, मुहरे और लिबास से ऐसे लगती थी जिन्होंने अखबार कागज़ों पर छपे हुए नोटिस रट रट कर बीए किए हो। कौसर के अलावा इन लड़कियों का जनरल नॉलेज इल्मी उस्ताद कोर्स की किताबों तक ही महदूद था। कौसर हबीब और सीमी शाह हमारी क्लास की आंखें थीं, जगमगाती रोशन दावत से भरी हुई थी। लेकिन कौसर हबीब मुतासिर करने से पहले बेगैर लगाती थी। पसपाई करने से पहले खुद हार जाने की आदी थी। इसके जिस्म और जहन की बनावट ऐसी ही थी जैसे बहुत खूबसूरत बल्ब रोशन हो, लेकिन बार बार बिजली का फ्यूज़ उड़ जाने की वजह से रोशनी में तवातर ना रख सके। और सीमी शाह वो गुलबर्ग माशरे की पैदावार थी। इस वक्त इसने मोरी बंद जीन्स के ऊपर वाली का सफ़ेद कुर्ता पहना हुआ था। गले में हामिल माला नुमा लॉकेट नाक को छू रहा था। कंधे पर लटके हुए कैनवस के थैले में गालिबन नकदी, लिपस्टिक, टिश्यू पेपर थे। एक ऐसी डायरी थी जिसमें कई फ़ोन नंबर और बर्थडे के दिन दर्ज थे। एक दो ऐसे कीमती पेन भी शायद मौजूद हों जिनमें स्याही ना हो, और स्याही ना होने की वजह से वो बाल पॉइंट मांग कर लिखती थी। इसके स्याह बालों पर सुर्ख रंग गालिब था। अक्टूबर के सफ़ेद दिन रोशनी में इसके बाल आग पकड़ने ही वाले थे। वो बिल्कुल मेरे सामने थी और अगर मैं चाहता तो इसके कंधों पर सलीके से जमे हुए बालों को छू सकता था, लेकिन हमेशा की तरह इसके कुर्ते के नीचे से बाउट्स का लास्टिक हुक और ऊपर जाने वाली नाभों को देखकर मैं खौफजदा हो गया। भरी पिस्तौल से कभी मैं इस तरह खौफ नहीं हुआ था। लड़कों की कतार में मैं पहला लड़का आफ्ताब था। जब सीमी शाह अपना तारुफ करा चुकी तो आफ्ताब उठा। अमेरिकी फिल्मों का चढ़ता हुआ सूरज आहिस्ता आहिस्ता मौसीकी और लेकर रोशन करना का हुआ गर्मी फैलाता हुआ इस $6 मिलियन मैन ने भारी आवाज़ में कहा, मेरा नाम आफ्ताब भट्ट है। मैं इस कॉलेज में ओल्ड स्टूडेंट हूँ। आप मुझे खूब जानते होंगे। प्रोफेसर सहे ने अपनी आंखों पर से चश्मा उतार कर कहा, लेकिन तुम्हारे हम जमात शायद तुम्हें नहीं जानते। आफ्ताब ने पहले लड़कियों की कतार पर किरणें डाली, फिर डेस्क फेंकने वालों की तरह थोड़ा पाँव पर घुमा और लड़कों को मुखातिब कर कर बोला, पिछले साल मैं यूनियन का सदर था। बीए में मेरा सब्जेक्ट साइकोलॉजी और सोशियोलॉजी था। अगर खुद पसंदी और फिल्मों का शौकीन ना होता तो शायद बीए में टॉप करता, लेकिन मुझे फर्स्ट ना आने का कुछ ख़ास अफसोस भी नहीं, क्योंकि जो लड़की पंजाब में फ़र्स्ट आई वो मुझसे नोट
ले कर पढ़ती थी। वैसे मेरे वालिदैन के खौफ और अल्लाह का फजल है। सारी क्लास हंस दी। लड़कों में से किसी जले ने नारा लगाया, मियाँ मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू। तारुफ जारी था। 5 लड़कियां और 15 लड़के जब तारुफ करा चुके तो फिजा हालत ज़िंदगी और नामों से बोझल हो चुकी थी। शायद इसके बाद क्लास ख़त्म हो जाती और जमाइयाँ शुरू हो जाती, लेकिन इसके बाद डॉक्टर सुहेल ने मेज़ पर से चाक उठाया। ब्लैक बोर्ड पर एक बड़ा सा बड़ी बड़ी मूँछों, छोटे धड़ और बड़े बड़े बोटों वाला एक कॉमिक फिगर बनाया। फिर इसकी आंखों पर चौकोर फ्रेम की ऐनक पहनाई। फरियाद के अंदाज में फैले हुए बाजू खींचे और नीचे लिखा, इट्स मी डॉक्टर सुहेल, मैं आपको साइकोलॉजी पढ़ाऊंगा। ब्लैक बोर्ड पर तस्वीर बनाने वाला प्रोफेसर हमसे बामुश्किल 5 साल बड़ा था, लेकिन कहीं इसके पास एक ऐसा सेंटर मौजूद था जो सीनियरों को सुधारने वाला इस्तेमाल करते हैं। वो ज़हनों के जोड़ तोड़ खेलना जानता था। नज़रियात की कश्ती का इसका महबूब मशगला था। अपने शागिर्दों की खोपड़ियाँ खोलना और खाली पाकर इन्हें यूं कि तू बंद कर देना इसे जी से पसंद था। नस्ली हुई ज़बानें आज़ाद करा के तोते की तरह बातें करना और रेडियो का मुसलसल ज़बान बोलने वालों को चुप कराने की फ़न भी सिर्फ इसे आता था। खूब आज़ादी बरतना और हर तरह की आज़ादी देता, कोई भी कभी उसे शाक न कर सके। सोशियोलॉजी के साथ साथ इसे दुनिया के हर सब्जेक्ट आती थी, इसलिए इसकी मौजूदगी में फ़िज़ा तालीमी तज़ाद से हमेशा पाक रहती थी और तलबा एक दूसरे से तखस्सुस में ज़्यादा गलतियां नहीं करते थे। प्रोफेसर सुहेल ने अपनी गद्दी पर दायां हाथ रखा और मेज़ पर ज़रा सा चौंतरा जमाकर बोला, मैं उम्र और तजर्बे में आप लोगों से ज़्यादा बड़ा नहीं, लेकिन चूँकि मेरी शादी नहीं हुई इसलिए मुझे प्यार करने के लिए सिर्फ किताबें मिली। अब तक मेरा पैशन किताबें हैं। क्लास में कभी कभी आप लोग कुछ ऐसे सवाल भी करेंगे जिनका जवाब मुझे नहीं आता होगा और मैं बदकिस्मती से इतना मुतकब्बिर हूँ कि सब कुछ बर्दाश्त करता हूँ, किसी और इल्मी बरतरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए आई वार्न यू, जब तक आप मेरी क्लास में रहें हमेशा मुझे गुरु समझे, यानी मुझे टीचर समझे। मेरे इल्म को ज़्यादा माने, कभी कभी ये बिल्कुल स्लोल होगा। आप खुद बात के तह को बेहतर समझते होंगे, लेकिन मुझे इस बात का एहसास दिलाकर आपको नुकसान होगा। मेरी छाती छोटी हो जाएगी, मैं अपने वीकनेस मनवा दूंगा और मेरी ब्लड ढीली हो जाएगी। कौन कौन चाहता है कि मैं इस एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाऊं? हाथ उठाए। सिवाय आफ्ताब के किसी ने हाथ ना उठाया। भला मिस्टर आफ्ताब, आप क्यों चाहते हैं कि मैं इस एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाऊं? आफ्ताब नेज़ की तरह सीधा खड़ा हो गया। सर, इसलिए कि आप पहले से एहसास कमतरी में मुब्तला हैं। सिर्फ हमारे चाहने से कुछ नहीं होता। कहकों में सबसे ऊंचा कहका प्रोफेसर सुहेल का था। अब कमरे में तसलीस बन गई। लड़कियों की कतार की आखिर में सिमीशा, लड़कों की टकटरी के सर पर आफ्ताब भट्ट और इन दोनों के नुक्ते अक्सल पर प्रोफेसर सुहेल। गुफ्तगू इन तीनों के दरमियान जानदार स्क्रिप्ट की तरह चलने लगे। हंसी ख़त्म होने पर प्रोफेसर सुहेल फिर गोया हुआ, मेरे पास फ़िलहाल मोटरसाइकिल है। किसी लड़की या लड़के को ज़रूरी हो काम हो तो वो मुझसे चाबी मांग सकता है, लेकिन जो वादे के मुताबिक मोटरसाइकिल वापस नहीं करेगा वो दोबारा अपने इस हक़ को इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर कोई लड़की बस स्टॉप पर खड़ी हो और हाथ देकर मुझे रोके, मैं उसे लिफ्ट दे दूंगा, लेकिन अगर वो मुझे मोटरसाइकिल मोड़ने को कहे तो मैं इसे उतार दूंगा। अब आप सब मुझे बता सकते हैं कि आपके पास क्या कुछ है जो आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं और किस हद तक? पेन एक तरफ से आवाज़ आई,
साइकिल कभी कभी, टिश्यू पेपर हमेशा, नोट्स इम्तहान के बाद, लिपस्टिक सिमीशा बोली। फ्लाइंग किस आफ्ताब ने जवाब दिया। गुड, वेरी गुड। मुझे पता चला कि हमारे सोशियोलॉजी की क्लास GNP काफ़ी है और हम इस पर एतमाद करके आसानी से आगे चल सकते हैं। बाय द वे, क्या आप लोग कुछ समझते हैं कि फ़र्द और माशरे के आपस में क्या रिश्ता है? फ़र्द की आज़ादी बड़ी ज़रूरी चीज़ है, लेकिन क्या कभी ये भी मुमकिन होगा कि माशरे में भी अपनी तमाम जिम्मेदारियों से आज़ाद हो जाए और फिर भी कायम रहे? अब प्रोफेसर की शक्ल बूढ़ी हो गई, अपने मोटरसाइकिल जितनी पुरानी। मालूम भी ना हो सका, लेक्चर शुरू हो गया। प्रोफेसर सुहेल बड़ी चाकदस्ती से फ़र्द और माशरे के बाहमी राब्ते को ज़ेर बहस ला रहा था, लेकिन कुछ ऐसी बारी बारी गेंद हम सब के कोर्ट में पहुंचाता कि हम अपनी पूरी जहनी कुव्वत के साथ इसे प्रोफेसर का कोर्ट में लौटा देते। देखते देखते चेहरे तमतमाने लगे, आवाज़ें थकी हो गईं, हाथ हवा में चलने लगे। लड़कियां जो नमाज़ें नीत कर बैठी हुई थीं, सोने के साथ बर्फ़ तोड़ती नज़र आने लगीं। बात अफराद और माशरे से होकर अब दूर जा निकली और हम स्वीडन, थाईलैंड, इंडोनेशिया, मेक्सिको, युगांडा के मुख्तलिफ माशरों का नकालब करते करते कभी फ़र्द की महरूमी के मतलब सोच रहे थे और कभी माशरे की बेचारगी पर अफसोस कर रहे थे। फिर सिमीशा उठी और बोली, सर, आपका ख्याल है अगर माशरा आइडियल हो तो फिर क्या कोई फ़र्द भी खुदकुशी कर सकता है? प्रोफेसर ने अपने छते जैसे मोहर पर उंगलियां डुबोती फिर सवाल लड़कों की कतार में फेंक दिया। लड़कों की कतार से जब कोई खतरख्वाह जवाब ना मिला तो प्रोफेसर ने कहा, दरअसल खुदकुशी एक माशरे का अंदर अगर कोई ये हीरो व मेट्रिफिट किया जाए तो खुदकुशी इसके आखिरी दर्जा हरारत होगा। अफसोस मिस शाह, अभी कोई आवर्शी सोसाइटी ऐसी नहीं बन सकी, इसलिए हम तजर्बा नहीं कर सकते। लेकिन ख्याल किया जाता है कि सोसाइटी का प्रेशर पागलपन को जन्म देता और पागलपन ही खुदकुशी का बायस बनते हैं। इसके बाद वो ड्राइम काम के अरसे ही जब खुदकुशी से एक रूहानी और रोमानी वबस्तगी पैदा हो जाती है, ऐसी वजूहात का जायज़ा लिया गया जिनकी वजह से फ़र्द खुदकुशी करने पर माइल होते हैं। इक़्तिसादी व माशरती, शख्स ज़ाती और जबलती वजूहात बिलाखिर बात खुदकुशी से खिसक कर दिमागी अमराज और पागलपन की तरफ मुड़ गई, क्योंकि खुदकुशी नतीजा थी, वजह नहीं थी। असल वजह दीवानापन थी, जिसकी बिना पर इंसान कई अहमकाना इक़दाम उठाने पर मजबूर हो जाता है। अंजीला शुरू से आखिर तक खामोशी से बैठी रही। प्रोफेसर सुहेल के साथ साथ फरजाना, तैयबा और कौसर बहुत गर्मजोशी से बहस में हिस्सा ले रही थीं, लेकिन यहाँ पर इनकी बोलती बंद हो गई। सुहेल प्रोफेसर बोला, आप लोगों ने फ़र्द और माशरे की कशमकश को तो बहुत खूबी से समझा, बहुत से सही नतीजे अक्स किए। मिस फरजाना ठीक कहती हैं कि माशरे का फंदा जब फ़र्द की गर्दन पर बहुत तंग होने लगता है तो कभी कभी फ़र्द को मौत से पहले खुद अपने फ़ैसले से मुड़ना पड़ता है। कौसर ने खुदकुशी की अनगिनत वजूहात को ऐसे बयान किया कि इसमें एक नई दरियाफ्त की इस ताजगी पैदा होती है। लेकिन अब मैं आप लोगों को दावत देता हूं कि सोचें, खुदकुशी का फ़ेल जिसे आप सबसे मुतफ़क्का तौर पर पागलपन का एक मकूस शक्ल समझते हैं, इस पर गौर करें। खुदकुशी पर नहीं, पागलपन पर, वजह पर, नतीजे पर नहीं, पागलपन की असल वजह है। याद रहे, पागलपन जिस कदर शशदन करने वाली हालत है, इसी तरह पागलपन पैदा करने की वजह भी हैरानकुन होती हैं। अब हमारे लड़कों की टीम इस बहस में लंगोटी किस कर दाखिल हुई। पागलपन की वो वजूहात, दो वजूहात हो सकती हैं।
बच्ची पैदाइशी तौर पर नामुकम्मल हो, दूसरी वजह नफ्सियाती और गहरा देखिए इन वजूहात के अलावा शायद कोई और वजह भी हो। अब तक आफताब ने मुंह से एक लफ्ज़ भी ना निकाला। ये कश्मीरी बच्चा सफ़ेद रंग की पिक पर बर्थ डे गिफ्ट की तरह सजाया पड़ा था। आफताब की ये आदत बाद में हमें पता चली। जहाँ मुस्कुराहट से काम चला जाता है वहाँ एक लफ्ज़ ज़ाया नहीं करना चाहिए। जहाँ लफ्ज़ से अंदिया पूरा हो जाता है वहाँ जुमलों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जहाँ मुख्तसर बात काफ़ी होती है वहाँ लंबी बहस में ना पड़ो। वो उम्मन पॉइंट्स पर बात करने का आदी था। उंगलियों पर गिनता जाता 1 नंबर, 2 नंबर, नंबर 3 और ज़्यादा वक्त इसे नंबर 3 से आगे बढ़ने की ज़रूरत ना होती। एमए की क्लास में यह आफताब का सबसे लंबी गुफ्तगू थी। आफताब उठा। उसने अपने दोनों बाजू सलीब की तरह उठाए। आधी आस्तीनों वाली कमीज़ में इसके दोनों बाजू सुनहरी घास से उठते हुए नज़र आ रहे थे। खिड़की से आने वाली रोशनी इसके ब्राउन आँखों में चमकते शहद जैसी रोशनी पैदा कर रही थी और इस वक्त वो ओलंपिक खेलों में आग के मशल उठाने वाली खिलाड़ी की तरह खूबसूरत, कवारा और मुकद्दस नज़र आ रहा था। शायद इस लम्हे में इस की तरफ देखने की गलती की और दीवानी हो गई। पागलपन हमेशा नासूदा और आरजू से पैदा होता है और नासूदा आरजुएं इन अबूस टैबूस से जन्म लेती हैं, जो हर कल्चर में मौजूद रहती हैं। जिस कल्चर में मामूजात बहन से शादी नहीं हो सकती वहाँ मामूजात बहन के इश्क ला हासिल से दीवानगी पैदा हो सकती है। फ्रेंड से मस्ताशा लेने का शुक्रिया, सिमी ने कैंची जैसी थकी अंग्रेज़ी में कहा। मोहतरमा, पागलपन की ये वजह से नहीं ली। मैं जिस पागलपन का जिक्र कर रहा हूँ वो मेरी तकी मीर का पागलपन है, फरहाद का पागलपन है। प्रोफेसर सुहेल ने दीवानेपन का एक साइड दिखा रहे थे। खुदकुशी और मौत में दूसरी साइड पेश कर रहा हूँ जहाँ पहुंचकर दीवानापन मुकद्दस हो जाता है और माउंट एवरेस्ट फतह कर लेता है, दूध की नहरें बहा देता है। किसी लड़की ने पीछे से नारा लगाया, बैठ जाओ जनाब फरियाद साहिब। आफताब ने पीछे मुड़कर नजर डाली और बैठ गया। प्रोफेसर सुहेल की आंखें चमकने लगी। यानी हम इस नतीजे पर पहुंचे कि पागलपन 2 किस्म है, एक मस्बत, एक मनफी। देर गुड, वेरी गुड। अब इस महीने आप सबका ये असाइनमेंट होगी कि आप मुझे एक ना एक वजह ऐसी बताएं जिससे फ़र्द में पागलपन पैदा होता है। ये वजह जिबली नहीं होनी चाहिए, इन्वायरमेंटल नहीं होनी चाहिए, कोई बिल्कुल अनोखी वजह चाहिए, बिल्कुल अहमकाना क्यों ना हो, कोई सूफ़ी नज़रिया, कोई आफाकी नज़रिया, लेकिन बिल्कुल नई वजह होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा सर फिरे जवाब, सबसे ज़्यादा नंबर दूंगा। क्लास में शोर मच गया। सर, दीवानेपन की सिर्फ एक वजह है, माहौल माहौल माहौल। एक तरफ से आवाज़ आई, सर इंसानी पैदाइश नक्स होता है, माने ना माने कोई, असल पागलपन सिर्फ एक वजह है, सिर्फ एक वजह, इश्क ला हासिल है, इश्क ला हासिल, इश्क ला हासिल, इश्क ला हासिल। भंगड़ा डालने के अंदाज में आफताब कुर्सी पर चढ़कर चिल्लाया, ऑर्डर ऑर्डर। प्रोफेसर साहिब ने कहा, दोस्तों मेरे का सवाल है, अगर तुम ऐसे शोर मचाओ तो कॉलेज वाले मेरी रिपोर्ट कर देंगे प्रिंसिपल साहब के पास और मेरी तब्दीली मुजफ्फरगढ़ करा देंगे। इस बहस के बाद क्लास के किसी ज़हीन नौजवान ने ग्रुप शादी और इश्क का किस्सा छेड़ा। फिर मगरिब की आवाज़ दी, बात अंगेज़ वसीले की तरफ गई। स्वीडन अपने सीना, यूफजी मसाइल, रेड इंडियन और इनके जादूगर की बातें, नौबयाती और जमहूरियत के बिगड़े जापान और इसकी इंडस्ट्रियल कामयाबी, रूस का फटता हुआ कम्युनिस्ट निज़ाम। जो भी इस बात को मालूम थी इसने की, लेकिन सिमी शाह को इस कुर्सी पर खड़ा आफताब के इश्क ला हासिल ने सहर कर लिया। वो गुलबर्ग की साख्ता
लड़की थी। इसकी सारी उम्र करंट स्कूल और कॉलेजों में गुजरी थी। अपने खाली औकात में वो अंग्रेज़ी मौसीकी सुनती, टाइम और न्यूज़वीक पढ़ती, टीवी पर अमेरिकी सीरीज़ देखती। इसके वार्डरोब में गिनती की शलवार कमीज़ें थी। वो शैम्पू, हेयर स्प्रे, टिश्यू पेपर, कोलन और सेंट स्प्रे के बलबूते पर श्रृंगार करती थी। इसने कभी लोटे और बाल्टी से गुस्ल नहीं किया होगा। बैक ब्रश और शावर से नहाने वाली इस दुख्तर गुलबर्ग को न जाने क्या हुआ। एक कश्मीरी बच्चे से, और वो भी अंदरूने शहर के रहने वाले से, जब वो इश्क ला हासिल का नारा लगा रहा था, मात खा गई। इससे पहले सेमी शाह और आफ्ताब कनखियों से एक दूसरे को देखते रहे। एडमिशन फीस दाखिल करवाते वक्त बरामदे में आते जाते, लेकिन इस तीसरे पीरियड में इन दोनों के निगाहों में पहले इस्तहजाब भरा, फिर पहचान पैदा हुई और एक ही सेशन में सब कुछ इतराफ़ में बदल गया। क्लास के बाद वो दोनों उठे, एक अनजानी कुव्वत के तहत साथ साथ चले। बाहर पहुंचकर सिमीशा कुछ कहे बगैर आफ्ताब की मोटरसाइकिल पर बैठ गई। आफ्ताब ने सवाल ना किया कि इसे कहाँ जाना है, और वो दोनों किसी फिल्मी मंजर की तरह आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर फेड आउट कर गए। तारफ़ी तकरीब में 3 अफराद ने मेरा पटर किया। आफ्ताब जिस्म के एतबार से बिल्कुल यूनानी था। अगर वो क्लास में मौजूद ना होता तो शायद मेरा चिराग सबसे रोशन होता। एक ख़ास किस्म के बाज़ हसद और अल्लाह वास्ते के हीर मेरे दिल में है, इसका खिलाफ पैदा हो गया। दूसरा धक्का मुझे प्रोफेसर सहेल से लगा। इससे पहले हमेशा ऐसे प्रोफेसर से पढ़ता था जिन्होंने कई साल पहले कोर्स की किताबों से नोट बनाकर रखे हुए थे। हर साल वो इन्हीं मुख्तसर नाचों के बलबूते पर पढ़ाते थे और पेंशन मिलने तक इनकी तालीमी इस्ताद बढ़ने का इम्कानात सिफर थे। जो नज़रियात उन्होंने सर्वस के शुरू में मरतब किए, उनको बदलना या इनमें तरमीम करना मुमकिन नहीं था। स्कूल में हम मास्टर ग़ुलाम रसूल की परवरिश में रहे और इनकी दाढ़ी, ज़ुबान की गुन गर्ज और वो मेज़ कभी तब्दील ना हुई जिस पर वो क्लास में आते हुए अपनी छड़ी रखते थे। इनकी दाढ़ी हमेशा सन्नी माइल स्याह खिजाब से चमकती थी, जिस तरह थानेदार मुलजिम को लंबा डालकर माँ बहन की गालियाँ देता है। ऐसे ही वो हमें बेंच पर खड़े करके हमारी इज़्ज़त अफजाई किया करते थे। इनकी आवाज़ 2 वॉल्यूम कंट्रोल ख़राब था और सिर्फ ऊंचे सरों पर काम कर सकता था। गर्मियाँ सर्दियाँ इनकी वही बलदार स्याह छड़ी मेज़ पर नज़र आती थी। छड़ी तक हमारी रसाई ना थी, इसलिए हम मेज़ से बदला लिया करते थे। प्रकार से घूर घूर कर लफ्ज़ों की शक्ल में इसका चारों टांगों पर कई गालियाँ कंधे थी, लेकिन ये मेज़ बदसलूकी के बावजूद और मास्टर साहब हमारी बद्दुआओं के बावजूद सफ़े कभी अपनी जगह से ना टले। अगर इनके मुंह से निकल जाता कि जंग आज़ादी 1947 में हुई, तो फिर तमाम किताबों की तस्दीक के बावजूद अपने राय बदलने पर रजामंद ना होते। इनकी इस अटल खासियत की वजह से इनका तमाम शागिर्द डरपोक, घने, घुटे और बुजुर्ग दुश्मन थे। मास्टर ग़ुलाम रसूल मुग़ल बादशाहों की शान में कोई गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। बाबर से लेकर बहादुर शाह ज़फ़र तक तमाम शाह इनके हीरो थे। अगर इनके ओहदा हुकूमत या ज़ात में कोई कोताही ही किसी को नज़र आती तो वो बलबला उठते। नुक्ताचीनी करने वालों को दलाइल देकर कायल करने की इनमें सलाहियत ना थी। ऐसे में इनका वॉल्यूम कंट्रोल खुल जाता और वो दलील की जगह चिंगाड़ने से अगले को कायल कर लेते। 9वीं जमात के शुरू में कहीं से तवाज़ुक जंगीरी मेरे हत्थे चढ़ गई। मैं सारा दिन हम जमातों को इस वाक़या सुनाता ना था थका। गो मैं मास्टर ग़ुलाम रसूल की ज़हनियत से वाकिफ़ था, लेकिन नई नई जवानी चढ़ी थी। अनापन
उठाने खड़ी थी। मैं हमने जमातों पर अपना रौब डालने के लिए एक रोज़ क्लास में ज़रूरत से कहा, मास्टर जी आपने तो तोरक जहांगीरी पढ़ी है? जब तो भी थोड़ा थोड़ा मोता फिरता था तब मैंने इसको पढ़ा था। बैठ जा। और ज़्यादा। मास्टर जी मैंने ज़रा सी और कोशिश की बात कहा, क्या है? इसमें कुछ ऐसे वाक़यात दर्ज हैं जिनको पढ़कर एहसास होता है कि बादशाह जगीर कुछ ऐसा रहमदिल नहीं था। मास्टर ग़ुलाम रसूल अपना चाक का टुकड़ा मेज़ पर मारा और नूरजहां से शादी की। ये रहमदिली नहीं, कोई बादशाह किसी दोजा से शादी करता है, इसको कमी थी कवारियों की बोलता है। ये रहमदिली नहीं तो और क्या है बता। मास्टर जी और मैं मुख्तलिफ पैमानों से रहमदिली को नापते थे। जहांगीर ने एक मुलजिम को मास्टर जी बकरे की खाल में बंद कर रखा हुआ और ऊपर से मुलजिम था, कोई बेगुनाह तो नहीं था। सज़ा हमेशा बेहतरी के लिए दी जाती है। अब मैं तुमको मारता हूँ तो क्या इसका फ़ायदा मुझे होता है बताओ? सारा सज़ा मुलजिम के फाते के लिए दी जाती है। लेकिन मास्टर जी जो बकरी की खाल में सलवा दिया गया इसका क्या फ़ायदा? बैठ जा और बहस ना किए जा। अपने बड़े भाई मुख्तार की तरह मतलब हो ना हो बहस चला जा रहा है, बोले जा रहा है। खैर से मूछें आ जाएं सीधी पट्टी तो बात करेंगे जहांगीर आज़म की। वो सिकंदर आज़म की तरह हर मुग़ल बादशाह के साथ आज़म लगाने के आदी थे। अपने मूछों के सिलसिले में पहले में कुछ शर्मसार रहता था, इसलिए चुपचाप बैठ गया। लेकिन अलमियत बिखारने वाले लड़के ने मेरा अंदर कहीं बगावत कर दी थी। तलीम व तदरीस की बड़ी बदनसीबी यह है कि आम उस्ताद अमूमन औसतन दर्जे का शख्स होता है और वो ज़हनी, जिस्मानी और जज्बाती तौर पर लकीर के फ़कीर किस्म की बातें सोचता है। इसे ज़ब्त व नज़म से, मिडिल क्लास लोगों से और पढ़ाकर तलबा को पढ़ाने से प्यार होता है। लेकिन सारा दिन वो बड़ी कद आवर शख्सियतों और इनके कारनामों की तालीम देता है। ऐसे लोगों जिन्होंने कभी माशरे के साथ मुताबिकत न की हो आम तरीन होते हैं। वो ऐसे लोगों की तालीम आम करता है जिनके सतह पर वो सोच भी नहीं सकता। इसका अपना किरदार बच्चों को आम बनाने पर मौसर रहता है और इसकी तालीम बच्चों को ख़ास होने में उकसाती रहती है। स्कूल से भागने वाले बच्चों की जगह स्कूल में नहीं होती, लेकिन इसे ऐसे ही बागी बच्चों को बेंच पर खड़ा करके हमेशा इनको अजीम शख्सियात का रोशन मिसालें दी जाती हैं जो खुद स्कूलों से भागते थे। हर ग़ुलाम रसूल बच्चों को जिनबी की किताबें पढ़ कर आम बनाने की कोशिश करता रहता है और यही तालीम का सबसे बड़ा अलमिया है, ख़ास लोगों की तालीम और आम लोगों की दादागिरी। मेरे दिल के बीच पर मास्टर ग़ुलाम के रसूल के साथ कई कद आवर शख्सियतें खड़ी थी। इस तज़ाद के बायस मैं उम्र में बढ़ने के बावजूद अंदर से ना बढ़ सका और मेरी शख्सियत इस दरख्त जैसी हो गई जैसे ज़ियाबत के लिए जापान में पाला जाता है, जो सालों पुराना होता है लेकिन जिसकी कद एक हद से आगे नहीं बढ़ सकता। मैं इसलिए इस कदर मुहतात था कि कभी कभी बेअमल हो जाता। तज़िये के हद तक तो ठीक है, लेकिन अमली ज़िंदगी में भी सीधे रास्तों की बजाय मैं पगडंडियों पर आवारा कुत्तों की तरह सरगर्दा रहा। मुझे किसी ऐसे ग्रोह की तलाश थी जो मुझे खींच तान कर अपने इल्म जितना बड़ा कर दे। लेकिन स्कूल के बाद एक और मास्टर ग़ुलाम रसूल मिल गए। इनसे मेरी मुलाकात बीए के पहले साल में हुई। प्रोफेसर तनवीर हमेशा फ़ौरन सिगरेट पीते, इनकी 3 पीस सूट बेदाग होता, चेहरे पर मोटी शीशों की ऐनक होती। क्लास के अलावा हमारा ट्यूटोरियल भी लेते थे। उन्होंने भी इन गिनत किताबें पढ़ी थी। इनका मुताला मुझे मरगूब था क्योंकि मेरी अवलीन तालीम देहाती थी, इसलिए मैं फेवडल निज़ाम पसंद करता था। वो पक्के सोशलिस्ट थे। थ्योरी के हद तक वो माशरे के हर मुसीबत को दौलत के गलत बांट से मंसूब करते थे। बीए के पहले साल में उन्होंने मुझे मुंह के बल गिरा लिया, लेकिन एक साल इनका साया बने रहने के बाद मुझे पता चला कि वो एक और किस्म के मास्टर ग़ुलाम रसूल हैं। वो दिल से सोशलिस्ट थे, लेकिन सिर्फ किताबों के तौर पर इनको रहना सहना मिलना
زندگی بسر کرنے کی چھوٹی چھوٹی جزویات کسی فیڈرل لارڈ کی سی تھی۔ مشکل یہ تھی کہ وہ اپنے سوشلسٹ نظریے پر تنقید برداشت کرتے تھے اور اپنی طرز زندگی پر اگر کوئی تضاد ان کے شاگردوں کی نظر میں پڑ جاتا تو اس پہ رائے دیتے تو پروفیسر تنویر سختی کے ساتھ اس کی آزادی رائے کو سرکوبی کرتے جس کی وہ بے چار تھے۔ بی اے کے فائنل کے امتحان سے کچھ دن پہلے کی بات ہے، وہ ہمیں کلاس میں سگریٹ پینے کی اجازت دے کر اپنے روشن خیال ہونے کا ثبوت دے رہے تھے۔ میں کھڑا ہو کر بولا، سر ایک بات ہے، سگریٹ مت بجھاؤ، ہم دوستیں ہیں، پوچھو اور بیٹھے رہو۔ سر آپ ہر روز ہمیں بتاتے ہیں کہ روپیہ تھرڈ ورلڈ ذات کا جڑ ہے، پھر آپ اپنے کار بیچ کر معمولی موٹر سائیکل کیوں نہیں خرید لیتے؟ ابھی بھی پختہ نہیں تھا اور نہیں جانتا تھا کہ عام طور پر قول اور فعل کا تضاد سے بڑی قد آور شخصیت خمیر بنا ہوتا ہے۔ پروفیسر تنویر کا چہرہ لال ہو گیا۔ انہوں نے اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے کہا، یہ بالکل پرسنل سوال ہے، بیٹھ جا اور یاد رکھو تم نے قصابی لوگوں کو منس بہت کمزور ہوتی ہے۔ بے وقوف گدھے، اگر میں کار بیچ دوں تو کالج کیسے آؤں گا؟ میری انا کو سخت دھکا لگا، اس لیے بہ کو اب چھوڑنا میرے لیے بھی آسان نہ تھا۔ میں نے پروفیسر تنویر کو زج کرنے کے لیے کہا، سائیکل پر سر، سائیکل پر انسان کو عوام میں ملے رہنا چاہیے۔ یہ ہے گدھے آدمی، ہر کام میں وقت بچانا پڑے گا اور تم مجھے سائیکل سوار بنا رہے ہو۔ لیکن سر، چین بھی تو اسپیس ایج میں ہے، وہاں لوگ ایک دانشور انٹلیکچل سائیکل پر آ جاتے ہیں اور تمہارا بزنس مین کارخانے دار 2 کوڑی کے نو دیتے کاروں پر گھومتے پھرتے ہیں۔ معاشرے میں برسوں کی جدوجہد کے بعد گریڈ بڑھے ہیں، ہم بھی عزت دار زندگی بسر کرنے کے قابل ہوئے ہیں۔ سر لیکن آپ کے نظریات کے مطابق تو سوسائٹی میں کوئی طبقہ نہیں ہونا چاہیے جس سے عزت بےعزتی کا سوال پیدا ہو۔ اب پروفیسر کے منہ سے جھاگ اڑنے لگی، وہ دونوں بازو لہرا کر بولا، بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ۔ مینڈک کی کھوپڑی 2.5 انچ کی ہوتی ہے اور اس میں مارکس کے نظریات بٹھانا چاہتا ہے، بیٹھ جاؤ۔ بھائی میاں پہلے ٹائی کا ناف باندھنا سیکھو، پھر ادھر آنا ان باتوں کی طرف۔ میں اپنی ٹائی کی ناٹ ہتھیلی پہ چھپا کر بیٹھ گیا۔ پروفیسر تنویر کو کھوپڑیاں کھولنے کے عمل نہیں آتا تھا، وہ کسی کو ایسے تعلیم دینے کے اہل نہ تھے جو نظریے اور عمل کا فرق کم کر دے۔ لیکن پروفیسر سہیل ایسا چھپا ہوا کاغذ نہیں تھا جس پر مزید کچھ لکھا نہ جا سکے، وہ تو سیفٹ کی مانند تھا، مٹایا اور پھر لکھا دیا۔ کتابوں سے اس کا شفقت دیکھ کر مجھے بہت حیرت ہوئی۔ مجھے بھی عرصے سے کتابوں کی رفاقت نصیب تھی، لیکن کتابوں نے مجھے سے زندگی کی ہلکی طرف کو پوشیدہ کر دیا تھا۔ میں محسوس کرتا تھا کہ کتابوں سے بہت کرنے والے عموماً زندگی کے اس اہم سمت کو بھول جاتے ہیں، وہ اس قدر سنجیدہ ہو جاتے ہیں کہ مزاح مکمل طور پر ان کی زندگی سے نکل جاتا ہے اور وہ لمحہ جبہ پہن کر سارا وقت پڑے ہوئے نظریات کی لاٹھی سے دوسروں کی پٹائی میں مصروف رہتے ہیں۔ پروفیسر سہیل مختلف اور عجیب تھا۔ میری شخصیات پر کسی نہ کسی غلام رسول نے اپنی مہر لگا رکھی تھی۔ اس بچے کی طرح سادہ زندگی گنوار کی طرح مہتر اور کسی مسخرے سے جیسے منصوٹ پر پروفیسر سہیل کو دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ تعارفی کلاس میں ہی مجھے اپنا علمی دوست سے گلا پیدا ہو گیا۔ مہاتما بدھ کا دھاما پادشے سے لے کر موجودہ دور کے تازہ ترین علم پیرا سائیکالوجی تک مجھے جو
کچھ پیش آیا تھا، اس سے اکتاہٹ پیدا ہو گئی۔ کاش میں سادہ سلیٹ ہوتا، پچھلا لکھا ہوا مٹا سکتا اور پروفیسر سہیل کی دی ہوئی آرگومنٹ کو استادگی سے لکھ سکتا جس کی وہ ہم سے توقع رکھ رہے تھے۔ حالانکہ ابھی میں نے مضمون نہیں لکھا تھا، لیکن ابھی سے انہیں محسوس کرنے کا دکھ مجھے تھا۔ آفتاب کے حسن اور پروفیسر سہیل کے علم کے آگے گھٹنے ٹیکنے کے بعد میں نے تیسرا سجدے سیمی شاہ کو کیا۔ غالباً اس میں اس کلچر کی جیت تھی جو دیہاتی لوگوں کو میسر نہیں آتا۔ میں نے اس سے پہلے اتنی مکمل شہری لڑکی نہیں دیکھی تھی۔ اسے دیکھ کر میں اشتہاروں کی دنیا میں پہنچ گیا اور وہ مجھے ہوائی سفروں پر بادلوں سے اوپر لے گئی۔ اس کا لبھا ہوا لہجہ، لباس، اٹھنا بیٹھنا، جسم سے اٹھنے والی خوشبو، سب اس بات کی گواہی تھی کہ وہ مجھ سے زیادہ مہذب ہے۔ اب میری انا کا یہی مسئلہ تھا کہ میں اس لڑکی کو پچھاڑوں اور اسے اپنی دیہاتی بیک گراؤنڈ میں گھسیٹ کر لے جاؤں، جہاں وہ میری وجہ سے پچھاڑ کر گر جائے اور مکمل طور پر دیہاتی ہو جائے۔ پھر اس صبح و شام ماں کی طرح لسی پینے، دودھ دھونے، چراغاں کاٹنے اور بڑی بڑی ہانڈیوں میں ساگ پکاتے ہوئے صرف ہو۔ شاید ہر مرد کے اندر یہ آرزو ہوتی ہے کہ وہ عورت کو اس کی پٹری سے اتارے اور اپنے راستے پر لے کر چلے۔ اب یہ اور بات ہے کہ آفتاب مجھ سے پہلے ہی سیمی شاہ کو موٹر سائیکل پر بٹھا کر رخصت ہو گیا اور اندرون شہر کے کلچر پر اردو میں پہلا لیکچر دے رہا تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں پوٹوہار کا وہ علاقہ جہاں آج کل دوسرے درجے کے بے آب خاکستری پہاڑ ہیں اور جن کو مقامی لوگ پبتیاں پکارتے ہیں، یہی علاقہ جو ہوائی جہازوں کی کھڑکی سے امریکہ کے جنوبی ریگستانوں سے مباشر نظر آتا ہے۔ یہ علاقہ ایک زمانے میں لہریں مارتا چاند کی طرف لپکتا مردہ سمندر تھا۔ پھر کسی جوگی نے جو 3 صدی تھی اس کے کنارے بیٹھا گیان و دھیان میں مصروف تھا، سمندر کو نظروں سے اوجھل ہونے کی شراپ دیا تھا۔ سمندر ایسے لوٹا کہ ہر لہر پالاگن پالاگن کہتی بحر عرب میں جا گری اور اس علاقے کا تہ اب چھپی ہوئی تھی۔ پہاڑیاں ٹنڈ منڈ باہر آئی۔ ان پہاڑیوں کی نشیب و فراز اور کٹاؤ ایسے تھے کہ لہر در لہر سمندر کے بہاؤ کا پتہ دیتی تھی۔ کچھ لوگ اور کہتے ہیں اس علاقے سے محلقہ کبھی ایک گھنا جنگل تھا۔ اس جنگل کے درخت ایسے اونچے چھتردار ڈال ملے تھے کہ اس میں بہنے والی نظری کو بھی راستہ نہ ملتا اور سورج کی روشنی سے ان کی پانیوں میں کبھی سست نہ بھنور نہ پڑتے۔ یہاں سارا دن پرندے آزادی سے گھومتے پھرتے اور الو بھی دن کے وقت دیکھ سکتے تھے، لیکن ایک رات چاند ایسے آسیب کیا ہوا اتری کہ سارا جنگل ٹنڈ منڈ ہو گیا اور اب سب ندی نالے سوکھ گئے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کئی قرن پہلے جب پہلی بار بنی نوع انسان متمدن ہوا تو یہ جنگل موجود تھا۔ اس وقت تمام مدود العلوم رائج تھے جو آج پھر سکھائے جاتے ہیں۔ تب پہلی بار انسان نے مریخ اور زہرہ کا سفر کیا اور زمین پر ایٹم بم بنائے تھے۔ جب تمدن کی کمان پورے زور سے تن گئی تو انسان نے سارے بم گرا کر اللہ کی دھرتی کو تہس نہس کر دیا اور یہ جنگل بے آبو ہو گیا، منجر علاقہ بن گیا۔ یہ تب کا ذکر ہے جب بھی انسان پہلی بار متمدن ہو کر اپنے بم دنیا پر نہ چلاتے تھے۔ جانوروں کی بستیاں میں اس کی ایجاد کی وجہ سے پہلی تشویش پھیلی ہوئی تھی، اس لیے جنگل میں کانفرنس بلائی گئی۔ جانوروں کو اس بین الاقوامی کانفرنس میں اتنے پرندے آئے کہ جنگل کے درختوں کو کسی شاخ پر بیٹھنے کی جگہ باقی نہ رہی۔ ہند سندھ کے کا سنی پروں والا پرندہ غول در غول آئے، کھاسی کے پہاڑیوں سے سرخ دم والی بلبل اور فیروزی رنگ کی کبوتر اس شان سے آیا کہ اس کے اندرونی و نجی پردوں سے سب کی آنکھیں
शेरो होगा खटमंडू का बंचकता और तब्बत का शाहीन कई पड़ाव ठहरे ठहरे कर हाजिर हुआ। अफ्रीका के बट तीर बन मुर्गी और बुलबुलें तो आई, लेकिन शिकारी परिंदों ने भी अपनी मसरूफियात बुलाकर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया से यहाँ तक सफ़र इख्तियार किया था। लेकिन शिकारी परिंदों ने भी अपनी मसरूफियात बुलाकर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया से यहाँ तक सफ़र इख्तियार किया था। ऊंचे ऊंचे दरख्तों में रेस्ट हाउस बन गए। शक्करबाज चरग अकाब को एशिया कोचक और रूसी तुर्कस्तान के बासी थे, लेकिन वो भी पामेर के परिंदों को साथ लेकर पहुंचे थे। को मीना, बटेर, खटखट, चकोर, चिड़िया मकामी जंगल के अवाम थी, इसलिए मीटिंग में इनके इज्तिमाई वोट बहुत अहम थे। लेकिन इनफरादी तौर पर कोई इनकी राय को ना पूछता था। मुड़ी हुई नाक और ऊंची उड़ान वाले परिंदे सफ़ेद फार्म कोमों की तरह एहसास बढ़ती से उतरे फिर रहे थे। दरियाए गग्गागर और चतरनजी की ताश से लौट रहे थे। बोरी, चंदूल और गोफानी बड़े तमराकाती और सलीके से फौजी हवाई जहाज़ों में जैसे फॉर्मेशन बनाती आई हैं। ज़रीन पुष्ट, नीलकंठ और बुदहुद की टोरियों ने पुराने दरख्तों के ठटमट बसारम के लिए चुन लिए। फात्या कोयल और चंद दिल को इस मजलिस मुशरावत से कोई दिलचस्पी ना थी। इनके भानियों इंसान चाहे सारी कायनात ख़त्म कर देता। वो मेले घूमनियाँ तो जंगल वालों से मिलने वाले चुगली ऐब जोई के लिए आई थीं, लेकिन जंगल में पहुंचकर इन्हें पता चला कि मामला बहुत संगीन है। कॉन्फ्रेंस से कुछ दिन पहले सारे बन में भांत भांत के परिंदों से कोक पड़ी थी। साहिब सदर के सब इंतज़ार कर रहे थे। कुर्सी सदारत खाली होने की वजह से कॉन्फ्रेंस जारी ना की जा सकती थी। कुछ अरसे बाद परिंदों की नुमाइंदगी टोली माउंट एवरेस्ट से ये खबर ले कर आई कि वो तमाम पर्वत छान आए हैं। धौलीधार, नांगा पर्वत, केटू और कंचात तक हो आए हैं, लेकिन हुमा का कहीं सुराग नहीं मिला। शायद दुनिया में किसी ज़बरदस्त बादशाह की आमद थी और वो इस इंतखाब में कायनात ताकतों की मदद करने के लिए अपने VIP टूर पर निकला था। दुनिया को क़यामत से बचाने के लिए मर्द मोहन की तलाश थी, और इस बार हुमा बादशाह का चुनाव नहीं बल्कि निजात उहिंदा से पोक जने के लिए निकला है। कुछ परिंदे समझते थे कि हम अब सूफी मंश हो चुका था। वो इंसान को इतनी बार अल्लाह की खिलाफत का मतवर सुना चुका था, लेकिन हर बार खलीफा सिर्फ बादशाह बनकर बैठ जाता है। हुमा को इस बात का इतना दुख था कि अब वो अशरफुल मखलूक़ात के सरों पर से उड़ना गवारा नहीं करता और कहीं छुप कर वक्त गुजार रहा था। बोम जाति जो अपने पराये में पांव अटकाने की आदी ना थे, इन्हें इस राय से इत्तेफाक न था। वो समझते थे कि हम अपनी इनफरादी शान की वजह से मशीयत अजूदी को बिल्कुल महफूज नहीं रखते। इस सिर्फ किसी इंसान को आरज़ू की खुशबू मिलती है जिसका ताक़ुब में वो पहुंच जाती है। इसलिए हम जिस कंधे पर बैठकर बादशाह का ऐलान करते हैं वही बादशाह रियाया के ज़वाल का बाइस बनता है। लेकिन उल्लू लोग चौंक दहके के आदी थे और बोलने से परहेज़ का शिवा अपनाया था, इसलिए उन्होंने अपनी राय का इजहार बलमला ना किया, चुपचाप रहे और टुकर टुकर साहिब सदर का इंतज़ार करने लगे। गोम्बू जाति के सर कुर्दों ने अपनी राय का इजहार अंदर वाले सर्कल में किया था, लेकिन कव्वे कन सुई लेने में अव्वल दर्जे के हरामी होते हैं। वैसे भी उन्होंने बात
पहचानने का फन आदमजादों से सीखा था। गोल आंखों वाले उल्लू की बात सारे जंगल में फैल गई और सारे जंगल में चे चे की आवाज़ें आने लगी। कौवों की छठ बयादरी को वैसे भी हुमा सर्कस का जोकर लगता था, जो अज़ल से खुद सर भी था और फिर खुद गलत भी। जब अरसा तक हुमा नायाब रहा तो मीटिंग की बेजा तलावत से भी सब परिंदे आजिज़ आने लगे। कौवे बेजा तौर पर नाला थे क्योंकि इनकी को जंगल की आदत ना थी। वो कोठे मंडेरों पर बैठकर औरतों की बातें सुनने के आदी हो गए थे। यहाँ इनको इंसानों को साथ ना मिला तो ये बिछड़ पार्टी बहुत वक्त हुई। अब इक्का दुक्का सियाने मकार और डरपोक कौवे शातिर सियासतदानों की तरह छोटे परिंदों की गिनी चुनी नफरी को घेर लेते और मुश्तल करते। लो हम तो अजलों के अहमक हैं, बादशाह चलता फिरता है धरती पर भाई, उधर दुनिया का हर इंसान बादशाह है, चाहे खुरली में सो चाहे तख्त पर। हम कम अकल ये नहीं समझते कि हर इंसान अपने आप को अशरफुल मखलूक़ात समझता है, जिनके सर पर तकब्बुर हो का ताज हो, इनको बादशाह क्या बनाना। लेकिन मोर चुनौर फैलाए सारे जंगल में हुमा का सौगात का नाच नचाते फिरते थे। इन्हें इस कॉन्फ्रेंस में आने की यही खुशी थी कि वो इस्तकबालिया कमेटी पर हैं। कौवे मोरों की टोलियों में जा निकलते तो फिट दोगली पॉलिसी तले कहते, हुमा की बात कुछ और है, कुर्सी सदारत पर सिर्फ वही सजेगा, अगर वो ना बरज तो चाहे लाख खट जोड़ करो वो अंत कुछ ना होगा। कुर्सी सदारत देर तक खाली रहने की वजह से हुमा का नेमुल बदल का जिक्र होने लगा। फिर पर्चा लगा कि जहाँ से समुंदर पर नाम करता लौटा था और जहाँ पर पहाड़ियों पर सिपियाँ घूमने, बिच्छू, सोलनसग, मछली के ढांचे और दूसरी समुद्री मखलूक मुर्दा पड़ी थी, वहाँ एक समरी की शांति बून है। इसकी उम्र किसी को कुछ अंदाज़ा नहीं। कुछ परिंदे मुस्र थे कि समरीक बाबा नूह की कश्ती में रेफ्यूजी रहा है। कुछ का ख्याल था कि वो इलाके जिससे आजकल इसराइल हथियाने की कोशिश कर रहा है, यही गजा के इलाके हैं। मस्जिद अक्सा से ताकत अक्स करने के लिए ये समरीक कभी रहता था। बूढ़े कछुए मोजरत थे कि बहरा रूम के ताश में जिस वक्त मछली रात को पहली बार चांदनी जैसी पानी भरने लगा और अबरक रेत लहरों से आशना हुई तो इस रतीले खित्ते में समरीक रहता था। सारी रात वो चांद से नजरें मिलाए कुव्वत जज्ब करता रहता और सारा दिन तपती रेत पर पंख फैलाए बंजर और वीरान जगह पर अमले आफ्ताबी में मशहूर रहता। फातिहा बजिद थी कि समरीक की ही कुव्वत से पोटोहार इलाका जंगल हुआ। अगर चांद की पूरी कशिश समरीक में ना उबर आती, एक भी पानी की लहर इस इलाके से लौटने का इरादा ना करती। अमले मताबी में वो मकनातीसी कुव्वत थी जिसने पानी को बाहर की तरफ लौटने पर मजबूर किया और आखिर में तमाम पानी बहरा अरब में जा गिरा। राहिब तबा समरीक को गुलगपाड़े से नफरत थी। वो जंगल के बासियों से बुरी वहशत खाता था। बेआब जगहों पर रहता और जीने भर के खुराक खाता, इसकी आदत थी। लेकिन नुमाइंदा वफ्द ने इसे ढूंढ निकाला और इसके तजर्बे, फतनात और जहानत और निजाबत की कस्में देकर इसे मीटिंग में ले आए। समरीक पूरे चांद की रात में पिछले पहर आया। इसके आने से चंद सानिये पहले सारा आसमान दरख्त तोड़कर आंधी की लपेट में आ गया। तूफानों से मोहब्बत करने वाले परिंदे ऊंची उड़ान को निकल गए। डरपोक परिंदे लंबी शाखों से लिपटकर झूठने लगे। फिर जोर से बिजली चमकी, धरती कांपी। बिजली के इस धमाके और चंगाड़ से चमकी रात दिन से उजाले लगने लगी। इस लम्हे जब तमाम परिंदे शटरा के बिजली से दम बखुद थे, समरीक 1400 साल पुराने
बड़े दरख्त पर आ बैठा। इसके बैठते ही आंधी छत गई, दरख्त साकित हो गए। बड़े दरख्त में जैसे फास्फोरस का एक बड़ा फानूस रोशन हो गया। जिस वक्त समरीग ने फड़फड़ाकर अपनी रजामंदी का ऐलान किया तो जंगल के पार तो पो की फार जैसी आवाज आई और जानवरों ने एक दूसरे को किसी भूचाल के आने की खबर दी। इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस बुलाने की वजह यह है कि समरीग ने सवाल किया। चील जाति के ग्रोह में से एक तंबूलन सी चीज निकली और थरथरा कर आगे बढ़ी। आका, मसला बहुत बारीक है और तवज्जो तलब है, तो देखना है आज इंसान पहली बार मतमद्दद हुआ है। इसलिए अपनी इजाद पसंद तबीयत के हाथों ज़हरा और मरीख से सफ़र किए हैं, लेकिन इंसान की सरशस्त में एक वसफ़ ऐसा है जो इसकी तबाही का बाइस है, दीवानापन। ऊंच के हाथों मजबूर होकर और दीवानेपन से मुश्किल होकर इसने हथियार इजाद कर लिए हैं जिनसे ये करता ज़मीन को मिनटों में तबाह कर सकता है और अपने हाथों को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकता है। इसे परिंदों का शाह हम देख रहे हैं कि हम में से कुछ परिंदे भी पागलपन का शिकार होते जा रहे हैं। हमें खौफ है कि इनका दीवानापन यानी अपने दीवानेपन की ये ऐसी रविश ना निकाले कि इनके हाथों तमाम परिंदे सफाहती से मद्दम हो जाएं। दीवाना कौन, दीवाना कौन, दीवाना कौन? परिंदों को झंझाहट से जंगल में कराम सा मच गया। चील ने मुतक रगड़ कर कहा, हमको तो ताना बानी से गर्ज आका, आज तक कभी कोई परिंदा पागल नहीं हुआ। अगर घेड़ और लूमड़ की तरह परिंदे भी पागल होने लगे तो जाने जंगल का आबो हवा का क्या हो जाए। सबसे बड़ी बात इंसान की तलकीद है, ये भी परिंदों को ही तहस नहस कर डालें। हम में से पागल कौन? बोलो बताओ। परिंदों ने तूफान उठाया। हाजरीन, हम किसी पर इल्ज़ाम धरना नहीं चाहते, लेकिन इन दिनों गिद्ध जाति अनोखी और निराली बातें करती है। जब सैर हो जाती है तो फिर क्या करती है और फिर खाती है। हम इसे अब कई बरसों से देख रहे हैं। चांद रातों में इसका दीवानापन बढ़ जाता है और ये मुर्गाजरों को छोड़कर बेआबो ग्यार बंजर ज़मीनों पर ऐसे भागती है जैसे कश्ती बाद मुखालिफ की सिमत में भाग जाए। सारे परिंदों ने गिरगिस जाति की तरफ देखा जो मुतफरक ज़ेर पर लिए मालूसा मरीजों की तरह जर वजर बैठी थी। चील फंकारती हुई आगे बढ़ी और बोली, इनके खिलाफ ताबीयती कार्रवाई की जाए मेरे आका, वरना हम जो गिद्ध के हम शक्ल है मुफ्त में तस्सीक का निशाना बनेंगे। समरीग ने अपने फारवस की बत्ती ऐलान के तौर पर 3 बार बुझाई। सारे जंगल में सन्नाटा छा गया। फिर समरीग गोया हुआ, मसला इतना सहल नहीं जितना बयान किया गया है। पहली बात यह गौरतलब है कि गिद्ध बरादरी के दीवानापन से वाकई जंगल वासियों को कोई खतरा दरपेश है। दूसरा मसला ये कि इस दीवानेपन का असल वजह क्या है। अगर ये इसकी सरशस्त का मसला है तो फिर हम कुछ कहने से कासिर हैं, क्योंकि फिर फैसला इसके और बनाने वालों के दरमियान होगा। सारे जंगल में एक बार सन्नाटा छा गया। चील खवानदों के मबासे से कोई दिलचस्पी ना थी। वो तो इस कदर के ख्वाब थे कि किसी तरह इसके हम शक्ल गिद्धों को जंगल बदर कर दिया जाए। हम शक्ली का दुख तो औकाफ, शाहीन और शक्र से को भी था, लेकिन चील जाति पर अंदाज़ाना बहुत तावली थी। झट बोली, आका, जब इंसान दीवाना ना हो तो किसी ने परवाह की, आज वो इसका नतीजा भुगतते हैं। अगर आप सब ने भी इधर तवज्जो ना की तो जंगल बरादरी में सफाहती से मिट जाएगा। जैसे हमारा मसला तो इज्जत नफ्स का है, हम तो रीट पीट कर चुप हो जाएंगे, लेकिन जंगल वासियों का मसला बका का मसला है। क्या आप सबको
جینے کی آرزو ہے کہ نہیں، نہیں ہے کہ نہیں ہے۔ پرندوں کو منصفانہ فیصلے سے کوئی غرض نہ تھی۔ بقا کے لفظ پر یک بار شور اٹھا، جنگل بدر، جنگل بدر، جنگل بدر۔ خاکستری پدے جو بات بات پر بد کہتے تھے اور منہ تھٹراتے ناشتی سے بنے بیٹھے تھے، اس نے شور و غبار سے خوف زدہ نہ ہوئے ہوگے۔ سرغاب نے سرکاری وکیل کی حیثیت سے شناختی ثبوت کہا، دیکھو بھائیو، مسئلہ اس قدر بھی آسان نہیں جتنا تم سمجھتے ہو۔ پھر بھانت بھانت کر پیچھے جمع ہیں، اکثریت رائے سے فیصلہ ہو جائے تو کیا برا ہے۔ چیلوں کے گروہ سے ایک پیر کا کامل اٹھا اور کھنگار کر بولا، آقا ان کو انسانوں کی بستی کی طرف نکال دو، وہ پاگل آج کل ایسے بھی بم بنا رہے ہیں جن سے کوئی ذی روح باقی نہ رہے۔ جب وہ دیوانے اپنا بیج ختم کر رہے، ان کا خاتمہ بھی ساتھ ہی ہو جائے گا۔ گٹ بڑی کے دل میں اچانک کچھ درد پیدا ہوا، کھسیا کر بولا، سائیں ہم سب پرندے شہروں کو جاتے ہیں پھر لوٹ آتے ہیں، انسان کا اثر ہم پر بھی ہو جانا چاہیے، لیکن دیر پا نہیں ہوتا۔ پھر اگر دیش نکالنے کے بعد گدھ جاتی مکمل طور پر انسانوں کی صحبت میں رہے تو پھر ہم بھی گنہگار ٹھہریں گے، کیونکہ انسان سے اور بہت سی بدی سیکھ لیں گے، مثلاً بغض و حسد۔ اب کوے بولے، یہ کہاں لکھا ہے کہ انسان کی قربت بغض و حسد کے باعث بنتی ہے؟ آخر انسان اللہ کا خلیفہ ہے، پرندوں کو ایسی بات زیب نہیں دیتی۔ گٹ بھنڈی مینا کو اپنی طرف دار پا کر اٹھ کر کچھ تو بھی بولا۔ مینا نے پھڑپڑا کر اور سب کو متوجہ کر کے بولی، جس وقت پہلی دیوانگی کا واقعہ ہوا، قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کیا اور کوے نے انسان کی بے بسی دیکھ کر اس کی مدد کی، آسمان سے اترا اور حابیل کی لاش کو مٹی میں چھپا کر سمجھایا، انسان کی کم ظرفی بلا خط ہے۔ شکر گزار ہونے کی بجائے اس نے ہمیشہ کوے کو ذلیل سمجھا اور پرندوں کو اپنی عقل سے تابع کرنے کی کوشش کی۔ جب بنی قابیل نے جشن منایا تو وہ جنگلی جانور پکڑ کر لایا اور ان کو ذبح کیا، گوشت خور کھایا اور کلے پائے ادھر ادھر پھونک دیے۔ کتے اور بلیوں نے گوشت کی کثرت دیکھی تو اپنے انباد بس کو چھوڑ کر بستیوں میں آ رہے ہیں سیر بھر کر کھایا اور وافر مٹی تلے چھپا چھوڑ کر حرص کا شکار ہوئے۔ یہ لمبی داستان ہے آقا، بہت لمبی، انسان لاکھ اشرف المخلوقات ہی صحیح پر اس پر بھروسہ نہیں کر سکتے، اس کی صحبت کبھی کسی جانور کو پرندے کو راس نہیں آئی۔ طوطا مینا کی دشمن تھا اور بدا کر بولا، اگر انسان کی صحبت سے دیوانگی کا اثار پیدا ہوتے تو حرص و رغبت، کینہ و حسد جنم لیتا، تو بتائے گدھا حریص کیوں نہیں ہوئی، حالانکہ وہ انسان کا سب سے پرانا ساتھی ہے۔ مینا جذب ذوق کر بولی، اور تو بتا، اتنی وفاداری کے باوجود، اتنی نیک نفسی کے باوجود انسان گدھے سے ہمیشہ کیا سلوک کیا، کس قدر بوجھ لواتا ہے، اور ان بے زبانوں پر جس کوئی عزت مقصود نہ ہو اسے گدھا پکارتا ہے اور سمجھتا ہے انسان کا یہ تو دودھ پلانے والے جانور کو کام نکل جاتا ہے، پھر کسائی کے حوالے کر دیتا ہے۔ انسان کی بات درمیان میں نہ لاؤ دوستو، ورنہ بحث لمبی ہو جائے گی۔ چیل اس بندرگاہ سے پریشان ہو کر بولی، ملزم کو نفع نقصان پر اس وقت حاصل فضول ہے۔ سزا دو اور نکال دو، سزا دو اور نکال دو، کانوں جیسے سیاہ لباس والی کوئل بولی۔ سوچو لو عادلو، انسانوں کی بستی سے گدھ جاتی لوٹ نہ سکی، آخر گدھ ہمارے ساتھ پرانا رشتہ ہے، وہ اس درختوں پر ہمارا ساتھ
رہا ہے، بھلا وہ انسان کی صحبت میں کیسے تندرست ہوگا، کیا شفا یاب ہوگا؟ تجھے شفا یابی کی پڑی ہے، ہم کہتے ہیں کہ بہت جلد اس کا پاگل پن سارے جنگل کو لپیٹ میں لے لے گا اور پھر کوئی چارہ نہ چل سکے گا۔ ایک جہاں دیدہ چپل بولی، چیلوں کے باعث سے کوئی غرض نہ تھا، ان کی سزا علاقہ اور وہ صرف علاقہ ہے۔ ایک جہاں دیدہ چیل بولی، چیلوں کو بحث سے کوئی غرض نہ تھی، ان کو سزا سے علاقہ تھا اور وہ صرف سزا کے متنمی تھے۔ سارے جانور کوئل کی بات سن کر گردنیں جھکائے بیٹھے تھے۔ بالغ نظر چیل پھر گویا ہوئی، ہم غافلوں کو اس بحث سے کیا گونا تفشی ہوگی، لیکن مکمل تسلی نہیں ہوئی۔ ہمارا مطالبہ صرف ایک ہے کہ گدھ جاتی کو حق پانی بند کر کے انہیں جنگل بدر کیا جائے، پھر چاہے یہ آبی جانوروں سے ناطہ جوڑیں، چاہے انسانوں میں جا بسیں، بس پرندوں میں ان کا شمار نہ ہو۔ اس وقت سیاہ بگلا اٹھا اور ایک ٹانگ پر ایسا دہ ہو کر بولا، دانشوروں کے محفل میں میرا بولنا معیوب ہے، پر جو گدھ سے بھی پوچھ لیا جائے تو کیا مذائقہ ہے۔ فاسفورس کی بتی 3 بار پٹاخی اور آواز آئی کہ گدھ راج، کیا تجھے اعتراف ہے تو دوسرا پرندوں کی طرح نہیں ہے، تجھے دیوانگی کے دورے پڑتے ہیں؟ راجہ گدھ اونچے درخت کی آخری ڈالی سے اترا اور سوکھے تال میں سب کو مخاطب کر کر بولا، ہاں آقا، چند راتوں میں اونچے چتارے درختوں سے میں خود ہی گر پڑتا ہوں، پھر میری طاقت اپنے بس میں نہیں رہتی، میں اپنے ہم جنسوں کو اپنے ماحول کا پہچاننے سے قاصر رہتا ہوں اور ایسی سمتوں میں نکل جاتا ہوں جہاں کبھی کہیں نہیں جاتی۔ تو ایسا کیا کرنے پر کیوں مجبور رہے؟ کیونکہ پرندہ اس دیوانگی کا مرتکب نہیں۔ مان گیا، چیلوں کی گروہ سے آواز آئی۔ جس وقت لومڑی دیوانگی کے حاضر سے مغلوب ہو کر روتے ہیں، ہم آپ میں نہیں رہتے آقا، ہم خود نہیں جانتے کہ یہ دیوانگی کیوں ہے۔ ہم گنہگاروں ضرور ہیں، لیکن کیوں ہیں، اس کا بید ہم پر آج تک نہیں کھلا۔ کوئی ہمیں بتا سکے تو ہم اس کے احسان مند ہونے کو تیار ہیں۔ اس وقت نجد کے رہنے والی ایک بلبل بولی، دوستو، میں ریگستان کی رہنے والی ہوں، میرے حلق میں ہودی خوانوں کے نغمے ہیں اور میرے سینے پر انسان کے عشق کا لہو جم گیا ہے۔ میں صدیوں سے دیکھتی آئی ہوں اور تمہیں بتاتی ہوں کہ گدھ دیوانگی کا سراغ انسان پر گندگی میں ملے گا، اور انسان کا پاگل پن کی وجہ ایک ایسی قوت میں پناہ ہے جو اگر آگے نہ جائے تو ریزہ ریزہ کرنے لگتی ہے۔ جنگل میں تو آپ سب زیادہ پڑھے لکھا تھا، یکدم متوجہ ہوں، کیسی قوت، میکینیکل انرجی، اٹامک انرجی، الیکٹریکل انرجی، پوٹینشیل کائنیٹک، ساؤنڈ، لائٹ انرجی۔ بلبل سرخ سینہ پھلا کر بولی، ان سب قوتوں کا مرکب تیار ہوتا ہے تو انسان کا قوت کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ سب حیرانگی سے بلبل کا چہرہ تکنے لگے۔ انسان اس قوت کی بدولت دیوانہ ہوتا ہے، مان لو سب، جو قوت کو نکلنے کا راستہ نہیں ملتا تو پھر اس بات سن کر توڑ دیتی ہے جس میں سے اسے جمع کیا جاتا ہے۔ تجھے کیسے پتا چلا؟ کیسے؟ میں نجد کی رہنے والی ہوں، میرا شیخ جب تجارت کی غرض سے دوسرے ملکوں کو سفر کرتا تھا تو مجھے سونے کے پنجرے میں ساتھ رکھتا تھا۔ ایک مرتبہ مجھے بنارس کے ایک سینسی نے بتایا کہ انسان دیوانہ پن کا اصل وجہ کیا ہے۔ بول بتا، سربست راز کھول۔ انسان کی ساری قوت اس کی جنسی طاقت میں پوشیدہ ہے۔ وہ جانور اور پرندوں کی طرح محض نسل بڑھانے کو اپنی جنس سے استعمال نہیں کر رہا، بلکہ طاقت کے اس خشک گھوڑے کو اپنے رانوں میں دبا کر رکھتا ہے، پھر یہی برق کی رفتار سے دنیا اور دین کے منافع طے کرنے میں مدد دیتا ہے۔
اس گھوڑے پر انسان کی نا سختی سے کسے ہو تو وہ عرفان تک پہنچ جاتا ہے، ڈھیلا بیٹھا ہو تو دیوانہ وار گرتا ہے اور پاگل کہلاتا ہے۔ دنیا کا عرفان ہو تو شاعری، مصوری، موسیقی، آرٹ جنم لیتا ہے۔ دنیا کا درکار نہ ہو تو قوت تیز ہو تو عرفان کی حدیں چھو لیتا ہے۔ اگر یہ قوت مقبض ہو جائے تو خودکشی کرتا ہے۔ عشق لا حاصل ہو جائے اور گھوڑا سوار گھسیٹتا ہے تو انسان پاگل ہو جاتا ہے۔ لوگ اسے پتھر مارتے ہیں، زنجیروں سے باندھتے ہیں۔ دیوانگی کی اصل وجہ یہی عشق لا حاصل ہے آقا۔ فاسفورس کی بتی 3 بار بجی اور آواز آئی، لیکن انسان کی دیوانگی سے گدھ جاتی کا تعلق۔ علم ہمیشہ معلوم سے نامعلوم کی طرف لے جاتا ہے۔ کیا ہم انسان کی دیوانگی سے یہ پتہ نہیں لگا سکتے کہ راج گدھ بھی ایسی قوت رکھتا ہے؟ عشق لا حاصل کی قوت؟ سرغاب نے سوال کیا۔ ہاں، اس کو کسی طرح وہی طاقت حاصل ہوگی، بلبل بولی۔ اللہ کا دیا ہوا رزق کی قسم، سچ سچ بتاؤں، کیا تو اس طاقت سے مزین ہے؟ راج گدھ نے سرمگی کے عالم میں پھڑپھڑایا اور بولا، آقا مجھے مہلت دے، میں اپنے بید سے خود آگاہ نہیں ہو سکتا، یہی وجہ ہو، لیکن اگر تم مجھے کو کچھ وقت عنایت کرے تو میں اپنی برادری والوں سے مشورہ کروں، پھر ساری کیفیت عرض کروں۔ سمروغ نے فاسفورس کے لالٹن بجھا دی اور زور سے بادل گرجا۔ یک کے بعد بجلی یوں کڑکی کہ تمام پرندوں کی نگاہوں میں جنگل سفید ہو گیا۔ پھر اگلی میٹنگ تک کانفرنس ختم ہو گئی۔ پرندے ہولے ہولے ٹکڑیوں میں اڑنے لگے اور کچھ دیر کے بعد جنگل صرف سانپوں کے سائیں سائیں سے فیڈ بیک کرنے لگا۔ کلاس میں پہلے 15 لڑکے داخل ہوئے، لیکن رفتہ رفتہ بور جڑنے لگا۔ کسی کو کورس مشکل لگا، کوئی ماحول سے مطابقت نہ پیدا کر سکا، کسی کو لڑکیوں کی صحبت خائف کر گئی، ایک آدھا اس لیے چلا گیا کہ پڑھائی کے علاوہ کسی دوسری فیلڈ میں کمائی کا امکانات زیادہ روشن تھے۔ لڑکیاں ہمیشہ کی طرح ڈٹی رہیں۔ عورت میں ڈٹنے رہنے کی بڑی قوت ہوتی ہے۔ بہت جلد کلاس میں ہم صرف 5 لڑکے رہ گئے، 5 لڑکیاں اور 5 لڑکے، اور اتنی متناسب تعداد کے باوجود سیمی اور آفتاب کے علاوہ ہم میں جوڑا جوڑا بننے کی صلاحیت پیدا نہ ہوئی۔ سالانہ سپورٹس کے دن سارے کالج میں ہر زبان پر سیمی اور آفتاب کا سکینڈل تھا۔ اتنی جلدی سے اس قدر دلیری اور اپنائیت سے کوئی طالب علم کسی لڑکی کی طرف بڑھنے کی جرات نہیں کر سکتا، لیکن وہ دونوں غالباً اس سکینڈل کی کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے۔ سیمی اپنی ہم جماعت لڑکیوں سے مکمل طور پر کٹی ہوئی تھی۔ طیبہ اور فرزانہ تو خیر مڈل کلاس کی لڑکیاں تھیں، ان کی انگلیاں تو شروع دن سے منہ میں تھیں، لیکن کوثر جو خود گلبرگ پیداوار تھی، وہ بھی اپنی تمام تر جدت کے باوجود آبرو اٹھانے اور کندھوں پر عیسائی لڑکیوں کی طرح اس کا نشان بنائے کراس کا نشان بنائے بغیر نہ رہ سکی۔ انجیلا البتہ سارے سکینڈل سے بچ کر چلا کرتی تھی۔ ہر بات سے بچے رہنے کی وجہ سے اس کا چہرہ ہمیشہ خوفزدہ رہا۔ جوں جوں ان دنوں میں فاصلے کم ہوتے گئے، اتنی بلا وجہ بغیر سوچے سمجھے اور اپنی بہتری کے خلاف میں سیمی کا گریدہ ہوتا چلا گیا۔ دل میں عجیب چیز عجیب ماننا چاہے تو وہ لاکھ ثبوت پیش کرو، ہزاروں دلائل ہوں گے، کچھ نہیں مانتا۔ آفتاب اور سیمی ساتھ ساتھ بیٹھے تھے اور ان کے نوٹ سانجے تھے، کتابیں ایک تھیں، وہ ایک پن سے باری باری لکھتے۔ موٹر سائیکل پر میں نے انہیں آتے جاتے کئی بار دیکھا۔ کیفیٹیریا میں یا پرو ایک کلاس میں دوسرے ہوا ڈال کے مشروب پیتے، کالج میں تمام ایک خیریت دوسرے سے پوچھتے۔ اس کے باوجود مجھے شبہ تک نہ تھا کہ سیمی آفتاب سے محبت کرتی ہے، کیونکہ میرا دل اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ یہ سب چلتی پھرتی چھاؤں ہے۔ انسان لا حاصل کے پیچھے بھاگ کر کتنی لذت حاصل کرتا ہے۔ سالانہ سپورٹس پر کالج کے نصف دائرے والے لان میں جمع تھے۔ زیادہ تر نظریں آفتاب اور سیمی پر تھیں، جو کرسیاں کم ہونے کی وجہ سے ایک ہی کرسی پر ساتھ ساتھ بیٹھے تھے۔ پھر لڑکیوں کی چٹائی ریس اناؤنس ہوئی۔ سپورٹس کے کلب والی ہماری شولوجی کی لڑکیاں
کو منا کر گراؤنڈ میں لے گئے۔ اس ریس کے دوران کوثر اور سیمی نے جینس پہن کر اور طیبہ اور فضانہ کھلے پانچوں کی شلواروں میں چاٹے سر پر اٹھائے بھاگ رہی تھی۔ کالج کے کئی حلال بازو اٹھائے بے پردہ بھاگتی ان ہرنیوں کو دیکھ کر دل ہی دل میں ہرا مزہ ہو گئے۔ ایسے ہی میں سے ایک میں بھی تھا۔ فرزانہ کی چھاتی ٹوٹ کر پاش ہوئی۔ سیمی نے کئی فاول کیے۔ طیبہ بھاگی تو جی وار سے، لیکن کوثر سے پیچھے رہ گئی۔ بالآخر چاٹی ریس میں کوثر سے سیمی ہار گئی۔ اس کے بعد آفتاب اور سیمی چند لمحے ٹھہرے اور پھر دونوں عدول چھوڑ کر خدا جانے کہاں چلے گئے۔ اس روز پہلی بار میرے دل میں شبہ پیدا ہوا کہ شاید سیمی اور آفتاب دور نکل گئے ہوں۔ یہ شبہ میرے دل میں کوثر نے ڈالا۔ وہ چاٹی ریس میں فرسٹ آئی تھی۔ اس کا چہرہ تمتمایا اور گردن پر پسینے کے قطرے تھے۔ سیمی کی غیر موجودگی میں وہ بہت سمارٹ، شائستہ اور قابل قبول لڑکی لگتی تھی۔ کرسیوں کی کمی تھی۔ اس کی واپسی پر میں نے اپنی کرسی اسے پیش کر دی اور شامیانے کے کھمبے کو پکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ چلی گئی؟ کون؟ میں نے پوچھا۔ ہاں جی چلی گئی، پچھلی قطار سے امجد نے جواب دیا۔ اس وقت ساری کلاس جھرمٹ میں بیٹھی ہوئی تھی اور وہ بھی ساتھ گیا۔ اس کا چمچہ کوثر بولی۔ گیا؟ جمال نے جواب دیا۔ اپنے کٹے ہوئے بال دونوں ہاتھوں میں اٹھا کر اس نے پسینہ آلودہ گردن سے اوپر کیا۔ کیپشن تو ذرا برداشت نہیں کرتی، کیسے بھاگی ہار کے۔ طیبہ اور فضانہ دوپٹوں سے منہ پونجھتی ہوئی ہنسنے لگی۔ انجیلا البتہ اپنے ناخنوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ رال کا بیچاری تھی۔ ابھی تو چاٹی ریس ہاری ہے، جب آفتاب ریس ہارے گی تو پتہ نہیں کیا حشر ہوگا اس کا۔ کوثر کی زبان پر عورت کی ازلی حسد تھا۔ غصے کی وجہ سے مجھے اس کی شکل بھی کچھ ٹیڑھی لگ رہی تھی۔ پھر سپورٹس کلب کا ایک جوان ان تینوں لڑکیوں کے لیے کوکو کولا لے کر آیا۔ فرزانہ طیبہ تو شاید عصمت بچاؤ قسم کی لڑکیاں تھیں، انہوں نے کوکو کولا پینے سے انکار کر دیا، لیکن کوثر نے بوتل شکریہ کے ساتھ وصول کر کے نواڑی رنگین کرسی پر بیٹھی اور کوکا کولا پیتے ہوئے سیمی کے کردار، آفتاب کی کمزوری، کلاس کی بدنامی پر، پروفیسر کی بے بسی پر بڑی لمبی چوڑی گفتگو کا آغاز کیا۔ کوثر تعارفی تقریب میں والے دن سے زخم خوردہ تھی۔ اس کا مبلغ علم سیمی سے کم تھا، لیکن وہ گلبرگ کے مین بولے وارڈ سے آئی تھی، جہاں شہر کے امیر علماء رہتے ہیں۔ سیمی کے متعلق سن کر رکھا تھا کہ اس کے ابا گلبرگ کے ایکسٹینشن نمبر 3 میں تھا اور وہ ماں باپ کے پاس رہنے کے بجائے کسی ہاسٹل میں مقیم تھی۔ ایسی لڑکیاں پڑھنے تھوڑی آتی ہیں، اگر اس کی سنجیدگی سے پڑھنا ہوتا تو یہ گھر رہنے ہاسٹل میں رہتی، اس لیے زندگی آزاد ہے۔ اور کیا بڑی دیر تک طیبہ اور فرزانہ کانوں کو ہاتھ لگاتی رہیں۔ دراصل ساری بات ڈگری کی ہوتی ہے۔ برقعے والیاں بے نقاب لمبی چوٹی والیاں اور آزاد خیال سمجھتی ہیں، لمبی چوٹیاں والیاں کٹے بالوں والوں کو بے حیا جانتی ہیں۔ بال کٹے کا خیال ہوتا ہے کہ اس کا تو صرف بال ہی کٹے ہیں، اصل حرف تو وہ ہے جو دن کے وقت سگار بھی لگاتی ہیں اور آئی شیڈ بھی۔ آئی شیڈ والی کو یقین ہوتا ہے کہ وہ بیچاری تو اللہ میاں کی گائے ہیں، اصل میں تو وہ اچھا چھکا جو دوپٹہ نہیں اوڑھتی، کپڑے پہنتی اور سب کے سامنے سگریٹ پینے سے نہیں چوکتی۔ سگریٹ نوشی بی کے سامنے وہ فساد دن ہوتی ہے جو نامحرموں کے ساتھ بیٹھ کر بلیو فلم دیکھتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح مردوں میں نیکی کی تعلیم موجود ہوتی ہے اور اس کی کئی ڈگریاں مقرر ہوتی ہیں۔ جو شخص صرف نظر باز ہو اور اچھڑتی نظروں سے لڑکیوں کو آنکتا ہے، وہ ان مردوں کو بدماش سمجھتا ہے، اور جو لڑکیوں کو محفل میں راج اندر پہن کر بیٹھے اور لطیف اور کہانیوں سے فضا کو غزل آزاد کی طرح رومانٹک کر دے، عورتیں اسے باتیں کرنے سے رسان مردوں کو گنڈا سمجھتی ہیں۔ جو اندھیرے سویرے کو اڑا کے پیچھے سیڑھیوں کے سائے میں اس خانے کے سنگ کے پاس چوری چھپے کسی لڑکی کے بازو
वो में ले लेता है। चोरी छुपे बुल्ले उड़ाने वाले इन हजरात को आदि मुजरिम समझते हैं, जो खुले मैदानों बंदों औरतों को कारों में बैठाते हैं और होटल के कमरे में बुक करते हैं। खुले आशिक इन पर आवाज़ें कसते हैं, जो जना के मुर्तकिब हुए, और जनाकार इन पर नुक्ताचीनी करके बेक़यास राहत महसूस करते हैं, जो जना बिल जबर करते हैं और कानून की गिरफ्त में मुलजिम ठहराए जाते हैं। ये सारी बातें अपने आप को बरीज़ुमा करने के लिए की जाती हैं, और इनमें तमाम लोग सोसाइटी से अपने लिए अपील का एक जायज़ तरीका तलाश करते हैं, वरना बात सारी डिग्री की है। किसी को हल्का बुखार होता है, किसी को तेज़। किसी माशरे में शराफत का दर्जा नॉर्मल मुतय्यन करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। हुआ क्या है आखिर को जमाल ने सवाल किया। हुआ क्या नहीं, तुम किस फर्स्ट ईयर के लड़के से पूछ लो। स्टाफ रूम में जाकर किसी केमिस्ट्री के प्रोफेसर साहब, हिसाब उर्दू के प्रोफेसर से पूछ लो। सीमी बेगम को इश्क हो गया आफ्ताब से, कौसर बोली। ठंड से किसी ने मेरे सर पर लोहे की थोड़ी मारी। पहली बार मुझे ख्याल है कि शायद सीमी मुझसे मोहब्बत ना कर सके। सबसे पहले सीमी का इजहार इश्तहार ने मुतासिर किया। कुछ खाती रहती या खाना चाहती थी। हर ओहदे में, हर माशरे में मुख्तलिफ उम्र की औरतें अपने इश्तहार के हैं, जिसमें ओहदे में पर्दा इस्मत हया पर जोर देता है, और इस ओहदे में दर्द पर्दा हो जाता है। वो न सिर्फ आम महफिलों में चिड़ी चुका खाने के इजहार से भी इन्हें नफरत हो जाती है, क्योंकि एक भूख से हमें का सुराग चलता है। पिछली सदी में भूख की नुमाइश जिनसी आमादगी के मंजिले ठीलों पर यारों से लड्डू जोलियाँ लेकर खाने वाली बनतों मर्दों में हम जिनसी में बड़ी बदनाम थी, और ससुराल जाकर बसना इसके लिए मुश्किल था। लेकिन इस दौर की मॉडर्न लड़की ने खाने के आदाब होटलों से सीखे हैं। डाइनिंग टेबल के मेज़ से अख्ज़ किया जाए। हवाई जहाज़ों के सफ़र में जहाँ अपने अपने ट्रे अलग अलग लगाते हैं और जहाँ आपके बड़े में दूसरों की शराकत मुमकिन नहीं होती, इन होटलों हवाई सफ़रों ने लड़कियों को न सिर्फ चम्मच का अलहदा कर दिया बल्कि इनको भूख फर्दन फर्दन बड़ी अहमियत दी। अब बीफ बर्गर चबाने वाली, दोहरे सड़कों से कोक पीने वाली, ज़ुबान को चटखारे से कौन छुटाने वाली लड़की नदीदी नहीं दिलदेज़ा है। इतने सारे टेलीविज़न के स्टारों में मॉडल्स को चाहिए पीते, चिंगम खाते, चबाते, बिस्कुट खाते देख के बाद खाती पीती लड़की मर्द का आइडियल बन गई है। वैसे भी मर्द का औरत को भूख से ढका छुपा लेकिन बड़ा पुराना रिश्ता है। जब कभी कोई मर्द किसी औरत के इश्क में मुब्तला होता है तो इस औरत की भूख मिटाने का चस्का पड़ जाता है और फिर वो इसकी जज्बाती भूख मिटाने के लिए इसका सहारा बनता है। ज़ख्मी खला जो भूख ही की शक्ल है ख़त्म करने को इसकी बात करते हैं और इसकी जज्बाती भूख के लिए तफरी का सामान मुहैया करता है। जिस्मानी भूख बच्चों की बायस बनती है और फिर इन्हीं छोटी छोटी इश्तिहा ख़त्म करने में इसकी ज़िंदगी सिर्फ हो जाती है। पुराने ज़माने में शोहर अपनी माओं से छुप कर अपनी नौबतिया बीवियों को ज़हनी जज्बाती जिस्मानी भूख मिटाते और ऊपर वाली मंजिल में जाते और इनके हाथ में कलाकंद के दोनों में और मोटसरे के बाहर होते। आज भी जब मुलाकात होती है तो कोक पिलाने को कोक खिलाने और बीफ बर्गर उड़ाने के लिए किसी रेस्टोरेंट में ले जाना पड़ता है और खाने वाली भी बिल अदा नहीं करती बल्कि खिलाने वाले से अपनी नेक नसीबी समझता है। मॉडर्न लड़की ये भेद समझ गई है। भूख का वकाला व मर्द तक पैगाम पहुंचाता है। अगर वो खाने पीने में सरगर्म है तो जिनसी भूख में भी मर्द से कम ना होगी। वो एक सिंबल से अपनी तमाम ख्वाहिशें समझा देती है, अपनी भूख को नुमायां करते हैं। आज की लड़की मर्द की भूख में बराबर की शरीक होने का वादा करती है। तैयबा कौसर फरजाना ने सीमी खूबसूरत तो ना थी लेकिन वो लिबास में नशिस्त और बर्खास्त गुफ्तगू खाने पीने में सबसे आगे थी। जबकि कभी वो क्लास में दाखिल होती तो इसके मुंह में चिंगम होती। जो ही प्रोफेसर क्लास से जाता वो अपनी कैनवस के थैले में से सेब निकालती और इसे आस्तीन पर साफ करके खाने लगती। सेब खाने का भी इसका अजीब तरीका था।
وہ سیب میں تکیے دانت اتارتی اور کڑک کی آواز کے ساتھ منہ پرے کر لیتی۔ ایک ہفتے کے اندر اس کا سیب ساری کلاس میں گھومنے لگا تھا۔ ایک بائٹ لے لو، ایک دن اس نے مجھ سے کہا۔ میں ایک ایسے گھر سے سوشالوجی کی کلاس میں گیا تھا جہاں چھوٹے برتن میں کھانا گناہ ہوتا ہے، اس کی طرف سے کھا لو۔ میں نے یہاں نہیں کھایا، اس لیے سیب کا صاف ستھرا طرف پیش کر دی۔ میں نے سیب اس سے لے لیا اور عین وہاں داخل کر دیا جہاں سے اس نے کڑک سیب کا تھا۔ بھوک کے معاملے میں وہ بہت بودی تھی۔ وہ گھنٹے گھنٹے کے بعد بھوک ہو جاتی، یا یوں سمجھیے یہ اس کا لاڑ تھا۔ بہت جلد ہماری کلاس میں خاندان کا روپ اختیار کر گئی، اس لیے سیمی کی باتیں کسی کو عجیب نہ لگتی تھیں۔ بھائی میرے پاس 75 پیسے ہیں لیکن مجھے کوک پینا ہے کوئی اللہ کا بندہ؟ اللہ کا بندہ آفتاب ہمیشہ اس کے ساتھ والی سیٹ پر ہوتا۔ اچھا بھائی، اور کون کون کوک پینے جائے گا؟ ادھے پورے سبھی تیار ہو جاتے، پھر سب اپنی اپنی نقدی اس کے ڈیسک پر دھرتے جاتے اور حساب لگاتی۔ جب رقم پوری ہو جاتی تو ہم سب کو کوک پینے چل جاتے۔ کینٹین پر بھی عجیب تماشا رہتا، کوئی 7 اپ منگواتا، کوئی فانٹا منگواتا، کوئی کوک۔ اب سیمی بھی کبھی کسی سے مانگ کر گھونٹ پیتی، کبھی اپنی بوتل پیش کر لیتی۔ پی طیبہ، تم نے تو فانٹا منگوا لی، 7 اپ کا بھی اب ایک سپ لے لو بھائی۔ جب طیبہ ہچکتاتی تو وہ اپنے کینوس کے تھیلے میں سے ٹیشو پیپر نکال کر بوتل کا منہ صاف کر دیتی اور کہتی، خدا کی قسم اب تو کوئی حرج نہیں ہے۔ شروع میں سیمی ایسی لڑکی نظر آئی کہ کلاس والوں کو شبہ تک نہ ہوا کہ وہ آفتاب کے ہپ پاکٹ میں ہے۔ ان دنوں میں ہر روز اس میں کوئی نہ کوئی بات اور کوئی نہ کوئی دریافت کر کے اسٹیج پہ تھا۔ یہ میرے اسٹیج تخیر کیا تھا، جو کچھ مجھے نظر آتا تھا میں اسے پوری طور پر ہضم نہ کر پاتا۔ دوسرے دن میں کچھ اور نیا، کچھ اور دلچسپ اور حیران کن نظر آ جاتا۔ سب سے بڑی تبدیلی جو آفتاب سے ملنے کے بعد اس میں آئی اردو کی سوجھ بوجھ تھی۔ اب وہ ایسی اردو بولنے لگی تھی کہ بڑے بڑے اردو باز اس کو منہ دیکھتے رہ جاتے۔ سوشیالوجی کے کلاس میں وہ سب سے باتونی لڑکی تھی۔ پروفیسر کی نظریات سے ٹکر لینا اور چھوٹے سے لطیفے پر دیر تک ہنستے رہنا اس کا محبوب مشغلہ تھا۔ دراصل اس میں وہ خوش اعتمادی کا خمیر تھا جسے اس کی شخصیت تمام درویزی میں پھول لگتے تھے۔ بھوک کی نمائش کے بعد سیمی ہنسی میں بڑی جنسی کشش تھی۔ وہ عموماً گردن پیچھے کی کر کے کر کے نے کے انداز میں منہ کھول کر پاٹ وار آواز میں ہنستی۔ ایسے میں اس کے کندھے، بازو، پیٹھ، چھاتیاں سب ہلکورے لے رہے ہوتے تھے۔ اس کا کیسا عام طور پر مصنوعی ہوتا، لیکن اس قدر بناوٹی ہونے کے ساتھ اس میں ایک عجیب سی کشش تھی۔ لپسٹک، بزریز اور سینٹوں کے اشتہار کی طرح کوئی چیز آپ کو یقین دلاتی کہکا محض اشتہار ہے، اصل میں سیمی اس اشتہار سے بھی اچھی ہوگی۔ اس روز پتہ نہیں آفتاب نے کیا کہا کہ ساری کلاس ہنسنے لگی۔ سیمی کا کہکا سب سے بلند بھاگ تھا۔ ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بدقسمتی سے اس روز وہ میرے بہت قریب بیٹھی تھی، حالانکہ اس کا بازو آفتاب کی کاپی پر تھا، لیکن اس سے قربت نے مجھ پر ایسا اثر کیا یکدم ہنستے میں اسے دیکھنے لگا اور پھر ہنس نہ سکا۔ کچھ لمحے بڑے فیصلہ کن ہوتے ہیں۔ اس وقت یہ طے ہوا کہ کون شخص کس کا سیارہ بنا جائے گا، جس طرح کس خاص درجہ حرارت پر پہنچ کر ٹھوس مائع اور مائع گیس میں بدل جاتا ہے، اس طرح کوئی خاص گھڑی بڑی نتیجہ خیز ہوتی ہے۔ اس وقت ایک قلب کی سوئیاں کسی دوسرے سے قلب کے تابع کر دی جاتی ہیں، پھر جو وقت پہلے کا رہتا ہے وہی وقت دوسرے قلب کی گھڑی بجاتا ہے۔ جو موسم، جو رات، جو دن پہلے قلب میں طلوع ہوتے ہیں وہی دوسرے آئینے میں منعکس ہو جاتے ہیں۔ دوسرے قلب کی اپنی زندگی کی ساقت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اس میں صرف بازگشت آواز آتی ہے۔
جس وقت سیمی کے عشق میں مبتلا ہوا مجھے معلوم نہ تھا کہ وہ آفتاب کی محبت میں اس قدر دور نکل چکی ہے۔ دراصل سیمی جیسی لڑکیاں پر محبت کرنے کا کبھی شک بھی گزر نہیں سکتا۔ وہ لجاتی شرماتی تو ہے نہیں، آدھے انداز لگا سکتے ہیں کہ ہم پانچوں طالب علم کے ساتھ اس کی خوب بحث رہتی تھی۔ سانہ طیبہ اور متوسط گھرانے کی لڑکیاں تھیں، اس لیے ان میں جرأت کی کمی بھی تھی اور سچائی کی بھی۔ کوثر درمیان میں تھی، کبھی ماڈرن ہو کر مذاق کر لیتی، کبھی دقیانوسی بن کر کسی کی بات منہ پر بنا لیتی۔ صرف سیمی کو جلتا کولا تھی، بھڑکتا سرخ۔ وہ اللہ اس پر کیسے شعبہ کرتے، اندر ہی اندر وہ جل بجھا تھا۔ حسن اتفاق دیکھی کہ آفتاب اور میں روم میٹ تھا، ہاسٹل کے ہم کمرہ دوست بھی ہوتے اور حریف بھی۔ ان کا سب سامان سانجھا بھی ہوتا اور اس کی شراکت کے باعث ان میں جھگڑے بھی رہتے۔ ہم کمرے کی سیفٹی سے بلیڈ چرانا اور اس کے ساتھ تولیے سے گندا پسینہ پوچھنا، پیسے ادھار لے کر نہ لٹانا، اس کی حاضری میں سے کھانا، بغیر اجازت کے ٹائی لے کر استعمال کرنا اور ڈرائی کلین کرائے بغیر لوٹنا، اپنے سلیپر خشک رکھنا اور روم میٹ کے سلیپر غسل کے بعد گیلے کرنا، تیل لگانے کے بعد ہم کمرے کے صاف تکیے کو دوہرا کر کے گردن تلے فٹ کر لیتے، نئی جرابیں مانگنا، گندے سے رومال نجوشی آفر کرنا اور مجموعی طور پر لڑکیوں کو زہر بیس لانا اور اصل لڑکی ذکر کو گول کر جانا، یہ سب باتیں ایک ہی کیوبل میں رہنے والے چلتی رہتی۔ لیکن آفتاب اور میں پورا فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے 6 ماہ ساتھ رہے۔ ہمارا پلنگ ٹرنگ اور میز تو ساتھ ساتھ تھا، لیکن ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر اجنبی رہے۔ نہ صرف ہماری عادتیں مختلف تھیں بلکہ ہم مختلف ماحول کے پیداوار بھی تھے۔ اگر میں گھاس ہوتا تو آفتاب پھول ہوتا، گورا چٹا کشمیری جس کی شربتی آنکھیں، بارون بال اور بڑی بڑی چوڑی چکیلی کاٹھی تھی۔ اس میں قد سے لے کر رنگ تک، باتوں سے لے کر خاموشی تک، عادتوں سے لے کر جبلی سرشت تک، وہ سب کچھ تھا جس سے لڑکیاں پیار کرتی ہیں۔ وہ شکلاً اتنا معصوم اور بولا تھا کہ اسے دیکھ کر ہر لڑکی ایک ماں بیدار ہو جاتی۔ لڑکیوں کے سامنے اس کا بلا کا خاموش رہنا، سب کا جی محبوبہ کی طرح اسے گد گدانے کے چاہتا۔ ذرا سی طبیعت کے خلاف بات ہو جاتی تو اس کی شکل مجروح ہو جاتی، شربتی آنکھیں نمٹ نظر آتی۔ اب باتوں کے پھائے لے کر سب لڑکیاں نرس بننے پر آمادہ ہو جاتی۔ آفتاب قالین فروش کا امیروں کا ایسا لاڈلا بیٹا تھا جس کی گھٹی میں پریم رچا ہوا تھا۔ وہ اس قدر سیر چشم سیر دل آدمی تھا کہ ان سے دولت کی بھوک تھی اور نہ محبت کی۔ وہ شہرت کی تلاش میں تھا، نہ ترقی کی۔ وہ ان تمام نعمتوں میں ہر وقت رہتا تھا، پچھلی جیسے جل میں رہتی ہو۔ اس کے لیے سب کچھ سورج کی طرح ضروری اور سورج کی طرح غیر اہم تھا۔ اس نے کبھی کسی کی کلاس میں کسی پروفیسر سے بحث نہیں کی، بس نپتا نپتا مسکراتا رہتا۔ ہم سب جب سیاسی بحثیں ہوتی اور ہم نوائے وقت امروز مساوات جنگ مشرق سے ہو کر نیوز ویک اور ٹائم تک پہنچتے، تب بھی وہ خاموش رہتا۔ وہ کسی کو مرغوب کرنے کے لیے یا خود کو کسی سے مرغوب ہونے کے لیے خواہ کوئی پناہ نہیں لیتا تھا۔ جب وہ کبھی بات کرتا تو اس کی بات میں وزن ہوتا، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3۔ وہ نہ کبھی لڑکیوں کو لفٹ دیتا تھا، نہ متاثر کرنے کی کوشش کرتا۔ صرف اس سے عادتاً اور سراشتاً ایسی حرکتیں ہوتی رہتی تھیں جن سے لڑکیاں پیار کرتی تھیں۔ تو آفتاب کے پاس ہمیشہ اتنے پیسے رہتے جس سے وہ ظاہر بھوک کو شناخت کر دیتا، اور کچھ اسی لاپرواہی سے لڑکی سمجھ جاتی کہ ایسے ہی بغیر مشکور کیے، بغیر شرمندہ کیے، خاموشی اور رضا وہ اس کی دوسری
اشتہار مٹانے کے لیے صلاحیت رکھتا تھا۔ لڑکیوں نے ٹاپک پر گھنٹوں باتیں کر سکتا تھا، لیکن صرف امجد کے ساتھ روم میٹ ہونے کے باوجود اس نے کبھی کسی لڑکی کو میرے ساتھ موضوع سخت نہیں بنایا۔ مجھے یاد ہے شروع ایم اے کے دن تھے، میرا خیال تھا کہ آفتاب اپنے تہجل عارفانہ سے مجھے ٹٹول رہا ہے۔ میں نے کمرے میں داخل ہوتے کہا، آج طیبہ تمہارے متعلق پوچھ رہی تھی۔ کون سی طیبہ؟ وہی جس کا ناک پر تل ہے؟ اچھا وہ، شاید اس تم میں دلچسپی پیدا ہو گئی ہے۔ ہو سکتا ہے، لیکن بڑی بے وقوف ہے، اس نے جرا میں اتارتے ہوئے کہا۔ تھوڑے وقفے کہ جو ملن ان میں دلچسپی نہیں لینی چاہیے، یہ کوئی اختیاری بات تھوڑی ہے۔ میں نے کہا، ہاں اختیاری بات تو نہیں، اس کا رویہ جارحانہ تھا اور نہ مذاقانہ، بس وہ بات کو آگے بڑھانا نہیں چاہتا تھا۔ پوچھی تھی کیا آفتاب کے ابا جی دکان ہے مال پر قالینوں کی؟ بتا دینا تھا ابا جی کی دکان ہے، آفتاب کی نہیں، اس نے آبرو سکوٹ کر کہا۔ اب وہ پیٹھ موڑ کر کھڑا ہو گیا۔ میں بات کو بڑھانا چاہتا تھا، لیکن اس کی خاموشی نے میرا منہ بند کر دیا۔ فرسٹ ایئر میں مجھے شبہ تھا کہ وہ نرگس کا شکار ہے، لیکن بعد میں مجھے پر کھلا کہ غالباً آفتاب کو اپنے آپ سے پیار نہیں تھا، بس اسے زندہ رہنے کی عادت تھی، پرندوں کی طرح، اور وہ سمجھتا تھا کہ کس کے پاس کوئی خاص مقوع وجہ بھی نہیں ہے کہ وہ کیوں زندہ رہے۔ اگر کسی کے پاس ایسی وجہ ہوتی تو وہ آفتاب کو بتا دیتا تو یقیناً آفتاب اپنی زندگی ختم کر دیتا۔ شروع میں جب سیمی اس کے ساتھ نتی ہوئی اور وہ دونوں اکٹھے رہنے لگے تو مجھے آفتاب سے شدید نفرت ہونے لگی، بلکہ میری یہ خواہش رہتی تھی کہ جوں ہی وہ کمرے میں آئے میں باہر نکل جاؤں، لیکن اتنا پاس رہنے کے باوجود یہ اس کی سادگی تھی جس نے اسے یہ اندازہ ہی نہیں لگایا دیا کہ میری جذبات کیا ہے۔ آفتاب کو میں نے کئی دن خود کو آگاہی میں مبتلا نہیں دیکھا۔ اگر اسے اپنی ذات کا سمجھ ہوتی تو شاید وہ مجھے تک پہنچ سکتا۔ عام طور پر ہماری کلاس کے لڑکے اور لڑکیاں اس خود آگاہی کے احساس سے ہی کئی حرکتیں کرتے تھے، لیکن اس کا الٹا سیدھا ایک تھا۔ اس لیے وہ کھاتے وقت، باتیں کرتے ہوئے، چلتے وقت، بیٹھتے سمے، سوتے ہوئے اپنی ذات کی کڑکی میں گرفتار نظر نہیں آیا تھا۔ اس روز جب امجد کی زبانی بھید کھلا کہ میں سیمی اور آفتاب کا قصہ دور نکل چکا ہے تو کوثر کی بات پر مہر لگی۔ میں پروفیسر سیل سے مل کر آ رہا تھا، سٹاف روم سے باہر مجھے امجد مل گیا۔ کلاس میں صرف امجد سے آفتاب کی بے تکلفی تھی۔ یار یہ لڑکیاں بڑی میسنی ہیں، عشق میں فل سائز کرتی ہیں اور پڑھائی میں فل ٹاس کرتی ہیں۔ تمام غافل نہ رہنا، ماریں گے یہ ساری بدبختی ہیں۔ پڑھتے تم رہو گے اور فرسٹ یہ آئیں گی باجماعت۔ میں نے تکلفاً پوچھا، عشق کون کون کر رہا ہے؟ سب کر رہے ہیں، ایک ایک، لیکن سب کا عشق گھٹیا درجے کا ہے سوائے سیمی کے۔ سیمی بھی؟ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ میں بھی چوری چوری پرائز بانڈ خرید چکا تھا۔ اس وقت میرے کان یہ سننے کو بے قرار تھے کہ میرا انعام نکل آیا۔ ہم دونوں ڈبل کے سامنے ایک بینچ پر بیٹھ گئے۔ میں نے بات کو مذاق میں اڑانا چاہا۔ اچھا تو پھر کون کون عشق کر رہا ہے؟ طیبہ اور فرزانہ تو قابل اعتماد لڑکیاں نہیں ہیں، یہ 2 قدم آگے آتی ہیں پھر 4 قدم پیچھے۔ کیوں؟ ان کا تصور ان کی فیملی میں کہ بیک گراؤنڈ ایسا ہے۔ مڈل کلاس کی لڑکی بدنامی کا بڑا ڈر ہوتا ہے، یہ عشق نہیں کرتی، شوہر تلاش کرتی ہیں۔ اور کوثر اس وقت میرے ساتھ فٹ جا رہی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جب سارے نوٹس فوٹو سٹیٹ کر کے میں اسے دے دوں گا تو پھر وہ جمال کی طرف مائل ہو جائے گی۔ بکو مت، امجد نے سگریٹ سلگا کر کہا۔ احمق آدمی، جمال کا ابا جی وائس چانسلر ہیں، کوثر بیچاری کیریئر بنانا چاہتی ہے، وہ اس فیکٹ کو بلا سکتی ہے کبھی؟ وہ کس مرد کے انگوٹھے تلے زندگی بسر نہیں کرنا چاہتی؟ میرے لبوں میں سیمی کا نام آنا چاہتا، لیکن امجد ادھر ادھر کی باتوں سے چٹخارے لے رہا تھا۔ میں سیمی کا نام کیسے لیتا؟ ویسے یار یہ کوثر
چوہی جیسی میرے اپنے دل کی بڑی لگتی ہے پہلے پہل۔ اب کیا ہو گیا؟ میں نے سوال کیا۔ فائدہ؟ ان کمبختوں کے پیچھے مرنے کا دفع ہو جاؤ تو خط کا جواب بھی نہیں دیں گے۔ بچوں کو گود میں بٹھا کر تو سن کر مکھن کھلایا کریں گے اور ہماری باتیں اپنے شوہر کو سنایا کر ہنسایا کریں گی۔ میں نے پھر سیمی کے متعلق پوچھا۔ ہاں، لیکن چپ رہا۔ انجیلا کا فگر اچھا ہے اگر وہ کب ڈالی نہ چلے۔ ہاں نا، امجد نے کہا۔ شرماتی ہے، میں نے جواب دیا۔ لمبے قد کی لڑکیوں کی بیماری ہوتی ہے کب کی۔ شرماتی نہیں، ذرا عام نارمل لڑکی ہے سے بھاری ہے۔ اس کو کمپلیکس ہے کہ اسے کب کی وجہ یہ ہے، مانو نہ مانو۔ میں نے ذہن میں انجیلا کو کمپلیکس کو لانے کی کوشش کی، لیکن مجھ پر سیمی کے عشق کا ایسا خوف طاری تھا کہ مجھے انجیلا کا کچھ بھی یاد نہ آ سکا۔ کبھی تم نے دیکھا ہے جب وہ کلاس میں آئی تو ہمیشہ اپنے کتابیں سینے کے آگے رکھ لیتی ہے۔ ہم نے کمبخت ایک ہی چیز اچھی ہے اور اس کو اسے کمپلیکس ہے۔ آج سپاٹ سینوں والی لڑکیاں فیشن میں ہیں، گدھے جن کے کندھے کی ہڈی، کالر کی ہڈی اور دو چار پسلیاں نظر آتی ہیں۔ جیسے جیسے میں چپ ہو گیا، سیمی کا نام نہیں لینا چاہتا تھا۔ بدقود لڑکیاں؟ امجد نے سوال کیا۔ ہاں تو اور کیا، کھیتوں میں کام کرنے والی صحت مند لڑکیاں اچھی لگتی ہیں؟ توبہ کرو، وہ تو پینڈو لگتی ہیں، پینڈو۔ ہم تو التوالی تصویروں کی لڑکیاں پسند ہیں، ڈی وچ اور رائفل کی لڑکیاں۔ وہ عورتیں تھیں، عورتوں کا زمانہ گزر گیا۔ سیمی جیسی لڑکیاں؟ امجد نے بالآخر اس کا نام لے لیا۔ بالکل ویسے ہی جیسے رسلی کی ہڈی نظر آتی ہے، ہاتھوں کی نسیں ابھرتی ہیں، گالوں کی ہڈی اوپر کی اٹھی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ لعنت بھیجو، میں تو ان کو اشتہاروں میں برداشت نہیں کر سکتا، زندگی میں کیا پسند کروں گا؟ اس لیے کہ تم پینڈو ہو، تمہاری بیک گراؤنڈ دیہاتی ہے، آفتاب بھاٹی کا بوٹی ہے، پتہ نہیں اسے یہ مریل سیمی کیوں پسند آئی۔ امجد نے لمبا کش لگایا اور بولا، اور آفتاب کون سا آکسفورڈ کا پڑھا ہوا ہے؟ بھاٹی کا بوٹی کا سیمی پسند ہے۔ یکدم آسمان سے بجلی گری اور میرے پرائز بورڈ پر غلط نمبر پرنٹ ہو گیا۔ آفتاب کو؟ اچھا، آپ بننے کی کوشش مت کرو، تم اس کے روم میٹ ہو، تم کو پتہ ہوگا وہ مجھ سے ذرا بھی فری نہیں ہے۔ بابا، ان کا عشق تو آخری مراحل میں داخل ہو گیا۔ کیا مطلب؟ میں اپنے حسد کو چھپاتے ہوئے اتنی جلدی کیسے؟ یار، آفتاب سیمی کو اپنی ماں سے بھی ملانے لے گیا تھا، لیکن غالباً کشمیرن بڈھی نے پسند نہیں کیا سیمی کو۔ میں بھی اس کی جگہ ہوتا تو ناپسند کرتا۔ میرا جی چاہتا ہے کہ کراٹے ایک ہاتھ سے اس کے جبڑے پر ماروں، لیکن اس کے وقت امجد مجھ سے بے حد دوستی کا اظہار کر رہا تھا۔ تم اس قدر غالب مت رہو کرو قیوم، کچھ کلاس والوں کی حالت پتہ ہونی چاہیے۔ یار، یہ منی بس والا ذرا لحاظ نہیں، ساری بڑی بسیں 10 پیسے کے سوار کرتی ہیں، لیکن یہ روپیہ لیتے ہیں پورا ماڈل ٹاؤن۔ اس پاکستان کا کیا بنے گا؟ اور وہ روپیہ لے کر چلا گیا، لیکن میں نے پاکستان کے بارے میں سوچا نہ بسوں کے متعلق۔ ان دنوں مجھ پر سیمی کا عشق کا دورہ پڑا ہوا تھا۔ جب عشق اظہار سے نا واقف ہو تو اس میں اندر ہی اندر بہت زیادہ تبخیر پیدا ہو جاتا ہے۔ سیمی کی ہر بات کو غلط سمجھنا آسان تھا۔ وہ لڑکے کو دلچسپی اور تجسس سے دیکھنے کی عادی تھی، جن سے مخالف سے ایک خاص حد تک دوستی کو وہ اپنا پیدائشی حق سمجھتی تھی۔ وہ ان لڑکیوں میں سے تھی جو گھر آئی محبت کو سوغات کی طرح سمجھ کر تھینکیو کر کے رکھ لیتی ہیں۔ مشکل یہ ہے کہ کبھی بھی ایسے رویے سے معطوب عشق اس وہم میں مبتلا ہو جائے کہ دونوں طرف برابر کی آگ لگی ہو، حالانکہ وہ صرف نائس ہو رہا ہوتی ہے۔ ہم دونوں ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے، لیکن میری فیملی بیک گراؤنڈ کچھ ایسی تھی کہ میں نہ تو خود کو کبھی اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھنے کی جرأت کر سکا اور نہ ہی باتوں میں اپنی قابلیت کی کیفیت بیان کر سکا۔ میں اپنی جماعت کا فلاں سفر تھا، وہ بڑی
دیر تک میرے پاس بیٹھ کر باتیں کرتی رہی، لیکن یہ تمام گفتگو علمی نظریات پر بالکل غیر ذاتی ہوتی، اس لیے میرا معمول تھا کہ میں کالج سے جانے سے پہلے ایک خط تحریر کرتا، اسے اپنے تمام محبتوں کو کھلم کھلا ظاہر کرنے کی کوشش ہوتی، کالج سے واپسی پر یہ خط پھاڑ دیتا اور اپنی ڈائری میں احتیاط سے وہ تمام باتیں رقم کرتا جو اس کے اور میرے درمیان ہوتی رہتی تھیں۔ میں سیمی کے رویے سے کسی تشویش کا شکار نہیں تھا، میں تو الٹا اس نشاط کے سہارے زندہ تھا۔ جو کچھ مجھے کہنا ہے، سیمی کا خاموش رویہ اس پر صادر تھا۔ امجد کے جانے کے بعد مجھے سمجھ نہ آ رہی تھی کہ پچھلے تمام وقفے کو کس کھاتے میں ڈالوں۔ کرسمس کی چھٹیوں میں صرف چند دن تھے، ان چھٹیوں سے ویسے ہی خوف زدہ تھا۔ اس خوف میں یوں اضافہ ہو کہ امجد کے جانے بعد سیمی آ گئی۔ ہم دونوں دیر تک کیفیٹیریا میں بیٹھے رہے، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، میں کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن ہم ادھر ادھر کی باتیں کرتے چلے گئے اور کوئی بھی اندر کی بات نہ کر سکا۔ امجد کی باتیں سن کر مجھے سمجھ آئی کہ دراصل وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ جب ہم اٹھنے لگے تو وہ بولی، میں پڑھائی چھوڑنا دینا چاہتی ہوں۔ کیوں؟ ہیں یہ کیا عقل ہے؟ بس مجھے دلچسپی نہیں ہے۔ فائنل میں وقت کون سا رہ گیا؟ وہ آج ملک شیعہ کے ساتھ آلو کے چپس نہیں کھا رہی تھی، حالانکہ یہ دونوں چیزیں وہ ہمیشہ اکٹھی ڈالتی تھی۔ میں سوشیالوجی کے قابل نہیں ہوں، نہ سوشیالوجی میرے قابل ہے۔ یہ جھوٹا سا بچگڑ تھا۔ اچھا منہ بند کرو، میں سوچتی ہوں اگر میں پنڈی چلی جاؤں تو وہاں کیا کرو گی؟ صاف ستھرا شہر ہے، وہاں کو کوئی جاب مل جائے گی۔ اب ہاسٹل لائف سے بور ہو گئی ہوں۔ ہر ماڈرن لڑکی بہت جلد بور ہو جاتی، اس لیے میں نے اس کی بات کی سنجیدگی سے نہ لیا، لیکن وہ سنجیدہ تر ہوتی گئی۔ کیوں؟ میں تمہیں ایک بات بتاؤں، جب کوئی آدمی ناکام ہو جاتا ہے تو پھر وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے کرتے فلاسفر بن جاتا ہے۔ میں بھی اپنے پرانے کا فرق بھول گئی تھی۔ کبھی کبھی لگتا ہے اگر میں ہاسٹل چھوڑ کر اپنے گھر جا کر کال میں مل جاؤں تو گھر والے مجھے ایسے ملیں گے جیسے اپنے کو۔ کبھی لگتا ہے اگر میں اپنے گھر کے برآمدے میں جا کر کسی کو آواز دوں تو کوئی باہر نہیں نکلے گا، سب میری شکل دیکھ کر لوٹ جائیں گے، مجھے پہچان نہیں سکیں گے۔ کیا میں جنسی طور پر گریجویٹ ہوں؟ کیوں؟ کون کہتا ہے؟ میں نے محبت سے سوال کیا۔ کوثر کہہ رہی تھی، بہت زیادہ ہو۔ میں نے اسے پیار سے دیکھ کر کہا، جب تمہارا گھر یہاں ہے لاہور میں تو تم ہاسٹل میں کیوں رہتی ہو سیمی؟ اس نے ملک شیک کی نکلی 2 حصوں میں توڑ کر میز پر پھینکی، پھر لمبی آہ بھری اور بولی، وہ گھر میرے خرچے کا بوجھ تو اٹھا سکتا ہے، میرا بوجھ نہیں۔ کیا مطلب؟ اوہو، وہ زیادہ سوال مت کیا کرو، بڑے پینڈو لگتے ہو۔ میں کسی تجسس کے زیر اثر تو نہیں پوچھتا سیمی؟ میں نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ میں جانتی ہوں تمہارا دل بڑا ہمدرد ہے۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے جیسے تم میری زندگی میں بڑا اہم رول ادا کرو گے۔ پتہ نہیں کیوں یہ فیلنگ ہے، اس کے تم مجھے بچاؤ گے کبھی نہ کبھی۔ یہ لمحہ اظہار محبت کا تھا، لیکن وہ اس جملے کے باوجود بہت تھکی ہوئی اور پریشان نظر آ رہی تھی۔ میں خاموش رہا۔ کل رات میں نے خواب دیکھا، ہم دونوں ہوائی جہاز سے سفر کر رہے تھے، اچانک ہوائی جہاز کریش ہو گیا، کچھ باقی نہیں بچا، نہ جہاز کا نہ ہم دونوں کا۔ اچھا خواب ہے، اگر کچھ بچ جاتا تو بڑا برا خواب ہوتا۔ وہ چپ ہو گئی، پھر اس نے اپنے کینوس کے تھیلے میں ہاتھ مارا۔ کیوں؟ مجھے ایک پیکٹ لے دو چنگم گم کا۔ خوش قسمتی سے میرے پاس پیسے تھے، میں نے اسے چنگم کا خرید کے دے دی۔ اس روز وہ بہت قریب ہو کر دور دور تھی، جیسے پتنگ کی ڈوری ہاتھ میں ہو اور ٹکل دور دور ڈول رہی ہو۔ تم سوشیالوجی کے اسٹوڈنٹ ہو کیوں؟ کبھی تم نے سوچا ہے پاکستان کا اصل بد نصیبی کیا ہے؟ ایسے وقت میں یہ سوال بہت عجیب تھا، لیکن وہ اس طرح باتیں کرنے کی عادی تھی، یکدم بہت جذباتی ہو کر وہ بہت موڑنے کی غرض سے بہت ہی معروضی بن جاتی۔ دراصل بات پاکستان کی سب سے بڑی ٹریجڈی ہے، جنہوں نے پاکستان بنایا ایک آئیڈیل کی خاطر، اور اب وہ خود نظریہ پاکستان تلاش کر رہے ہیں۔ بیچارے تھا کہ ہم سب کو سمجھ سکے کہ پاکستان کیوں بنا۔ بیچارے لوگ، ہمارے پاس تو پاکستان ہے، ہم نظریہ پاکستان کو کیا کریں گے؟
ہم دونوں خالصتاً طالب علم کی طرح دیر تک پاکستان نظریے، موجودہ و پود اور پچھلی نسل پر باتیں کرنے لگے۔ اب بھی کچھ دیر پہلے وہ بے جان تھی، اس لیے اپنی ٹانگیں سامنے میز پر رکھ ہوئی تھی اور گلابی چشمے کو کینوس کے بیگ پر لاپرواہی سے ڈال چھوڑا تھا۔ اب وہ گردن کو آگے کیسے دونوں ہاتھوں کے اشاروں سے باتیں کر کے رہی تھی اور ایسی تار کی طرح زندہ تھی جس میں سے کرنٹ گزر رہا ہو۔ یار قیوم، پاکستان صرف 2 نسلوں کا کارگزری ہی تو ہے۔ یہ پچھلے 25 سال میں جس میں ہمارے ماں باپ بوڑھے ہوئے اور ہم جوان، یہ وقفہ، یہ ایک کڑا ہے۔ میں گزرا ہوں، سب نے اس میں اتنا کچھ کر ڈالا، ہماری جنریشن نے، ہماری ماں باپ نے، اور آج تک کچھ میٹھا پکا ہے نہ نمکین۔ میرا سوال وہی ہے سیمی، تم گھر کیوں نہیں چلی جاتی؟ تم سوشیالوجی کے طالب علم ہو، میری بات میں دلچسپی نہیں لے رہے، لعنت لے رہے ہو۔ غور کرو، سوچو ذرا، تجزیہ کرو ساری سچویشن کا۔ پاکستان کا جو امیر طبقہ ہے وہ 47 میں جوان تھا اور غریب گھرانوں سے تعلق رکھتا تھا۔ اس نے ادھر آ کر، یعنی ادھر پاکستان مائیگریشن کرنے کے بعد سوسائٹی کا ہر خلا کو پر کیا۔ چونکہ ہندوؤں سے مقابلہ نہ تھا، اس لیے یہ طبقہ بہت آگے نکل گیا۔ اس لیے اس نے قیوم کو ذرا غور سے سوچو، اس طبقے نے افسر شاہی کی وہ وارداتیں اپنائیں جو انگریز کی تھی۔ اس نے وہ تجارت پیشہ کیے جو آج بزنس ایگریمنٹ ہیں۔ اس نے بینکروں کو جنم دیا جنہوں نے سارے ملک کو نوٹ زدہ کیا۔ اس طبقے سے وہ پروفیسر اٹھے جنہیں تعلیم سے زیادہ گریڈوں کی فکر تھی۔ وہ ڈاکٹر صاحب آئے جو بیرونی ممالک میں سے اس لیے عمر میں گزارتے کہ وہاں پیسہ زیادہ ہے۔ اس طبقے میں وہ دانشور پیدا ہوئے جن کو اپنی کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھا۔ ان کی سوچ چاہے سرخ چین سے آئی ہو یا سرمایہ دارانہ نظام سے، ان کی اپنی نہیں تھی۔ گڈ، میں مبتلا یہ لوگ ہیں ایک ہی میراث دے سکتے ہیں۔ اندر کا تضاد، حالات کا تضاد، شخصیتوں کا تضاد۔ تم کیوں چاہتے ہو کہ میں واپس اس گھر میں چلی جاؤں جہاں سے اور کچھ نہیں مل سکتا تضاد کے سوا؟ وہ آخر تمہارے ماں باپ ہیں۔ جانے دو قیوم، تم ایسے ماں باپ سے پالا نہیں پڑا، تم کو پتہ نہیں لوگ کیسے ہوتے ہیں۔ پھر بھی کیا تم دن یاد تو نہیں پڑھتے رہے؟ مجھے اخلاقی قدریں سکھانا چاہ رہے ہو ایک دوست کی حیثیت سے؟ یہ لوگ، یہ پاکستان بنانے والے میرے ماں باپ جب ادھر آئے پاک سرزمین پہ تو یہاں آ کر انہوں نے جفاکشی محنتی بیویاں بیاہیں۔ نیا ملک بسانے کے لیے، اپنے آپ کو مضبوط بنانے کے لیے یہ عورتیں مردوں کے مجازی خدا سمجھتی تھی۔ انہوں نے مردوں کو ساتھ دیا، غریبی دور ہوتی گئی جیسے روشنی قریب آتی جائے اور سایہ چھوٹا سا ہوتا جائے، لیکن آدمی کو یہ مار ہوتی ہے قیوم، وہ کسی جگہ جا کر حد مقرر نہیں کر سکتا۔ ان لوگوں کو اب بینک بیلنس بیرونی ممالک میں ہے، لیکن یہ مرض امراض میں مبتلا لوگ کمائے جاتے ہیں، ان کی بیویاں گھروں میں ہیں، پر یہ عشق کیے جاتے ہیں، تمہیں پتہ نہیں۔ سن 1990 وہ بیویاں بوڑھی ہو گئیں، شوہروں کو کسی مقام پر پہنچانے کے بعد وہ اب ناکارہ ہیں، پرانے صوفے کی طرح ان کی ہر سپرنگ ڈھیلا ہے اور مجھ جیسی لومڑیاں پھرتی ہیں شہر میں اور ان کے لیے ہر انگور کا گچھا میٹھا ہے۔ وہ کیا گنیٹ بات ہے نا؟ آج تمہیں کیا ہو گیا ہے سیمی؟ کوثر ٹھیک کہتی تھی، وہ گریجویٹ دراصل ہیں میرے ماں باپ۔ میں کیسے تمہیں سمجھاؤں قیوم؟ میرا ماں باپ پاکستان بننے والے پوری پود کی طرح بوڑھے ہو رہا ہے۔ اس نے اپنی بوڑھی مرویت کے سامنے دولت کا کار بنگلے، بینک بیلنس کی سکرین لگا کر اپنے آپ کو بہت پیشن کر لیا ہے۔ اس وقت لومڑیوں کے لیے ہے بیٹی، بڑا بوجھ لگتی ہے اسے۔ تم اپنے باپ کے متعلق ایسی باتیں نہیں سوچنی چاہیے، اور میری ماں کے ہاتھ پلے کچھ نہیں، وہ اپنے آپ کو نہیں بچا سکتی، مجھے کیا بچائے گی؟ تم نے شہر کی لومڑیاں دیکھی ہیں جنہیں ہر بیوٹی شاپ فارن اینڈ پہنچاتی ہے اور ان کے پاس نقلی پبلکس ہیں، کئی ہرس ہیں میک اپ کے علاوہ آزادی، اور ان سے میرے ماں کیا لڑے گی؟ تمہاری امی نے اجازت کیسے دی؟
ہاسٹل میں رہنے کی۔ اوہ وہ چھوڑو وہ جی، میری ممی کسی بات کی اجازت نہیں دیتی، وہ کسی بات سے ایگری نہیں کرتی اور سب کچھ مان جاتی ہے۔ وہ شراب نہیں پیتی لیکن کاکٹیل پارٹیوں میں شریک ہوتی ہے۔ وہ میرے باپ کا مشاغل سمجھتی ہے لیکن اعتراض اس لیے نہیں کر سکتی کہ وہ ڈیڈی کو مجازی خدا سمجھتی ہے۔ وہ بیوٹی پارلر سے حسن کارکردگی کرواتی ہے لیکن دل سے ان کا عقیدہ ہے کوئی بوڑھی عورت عمر سے لڑتی نہیں۔ بھائی صاحب تم ایسے گھر میں رہتے ہو جہاں ایک ماں کا بوڑھا ہونے کی اجازت بھی نہیں ملتی، جو ان کے ہونے کی اجازت کب ملے گی؟ تم کیا پتا ایسا گھر کیا ہوتا ہے؟ میری ماں بوڑھے ڈھانچے کے ساتھ نوجوان لومڑیوں کے برابر بھاگ رہی ہے اور وہ یہ سب کچھ ہی میرے باپ ان کی زندگی کی اتنی مذاق خیز ہے کہ اتنی بچکانہ ہے کہ میں اس میں نہیں جا سکتی واپس کبھی نہیں۔ بتاؤ جب ماں ہی بیٹی سے ڈرتی ہو تو اجازت کون دے گا؟ میں کس سے اجازت لے کر ہاسٹل آتی بتاؤ؟ کبھی ماں ڈری ہے بیٹی سے؟ حد کرتی ہو تم، ڈرتی ہے ہر وہ ماں جو 47 میں جوان تھی آج اپنی بیٹی سے ڈرتی ہے۔ اب گھروں میں بیٹیاں حکومت کرتی ہیں، ڈیڈی کی کار، ڈیڈی کی توجہ، ڈیڈی کی چیک بک، سب کچھ بیٹی کے لیے ہے، بیٹی کی سہیلی کے لیے، سہیلی کی سہیلی کے لیے۔ میں اپنی ماں سے پیار کرتی ہوں کیوں؟ تم کیا پتا اس کو ملک کا صدر بنا کر خود پرائم منسٹر بننا نہیں چاہتی۔ بڑی دیر وہ خاموش رہی۔ گھروں میں کچھ چھوٹا سا سجادیدہ ہونا چاہیے، چھوٹا سا سچا پیارا، ورنہ ہاسٹل بہتر ہے۔ اور یہ ایک دم اٹھ کر کھڑی ہوئی، پھر اس نے اپنے ہاتھ میرے کندھے پر رکھا۔ آج میں تمہارے لیے بہت بور کیا ہے نا؟ ذرا بھی نہیں، میں تو صرف یہ سوچ رہا تھا تم کتنی صاف اردو بولنے لگی ہو۔ ہاں وہ بھی، ہاں وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ جا رہی ہو سمی؟ ہاں میں سوتی ہوں، سوشیالوجی MA کے بھی کچھ فائدہ نہ ہوگا، یہ میرا ویسٹنگ ہے۔ میری ممی ڈیڈی کی طرح کچھ دیر وہ کھڑی رہی اور پھر بولی، دیکھو آفتاب ملے تو میرا سلام کہنا۔ جس وقت سیمی رخصت ہوئی میرے وہم و گمان میں تھا کہ وہ کالج سے ہمیشہ کے لیے جا رہی۔ جس وقت اس نے سلام بھیجا تب بھی مجھے شبہ نہ گزرا کوئی عجیب بات ہوئی ہونی والی ہے، حتیٰ کہ جس وقت میں نے آفتاب کو سیمی کے سندیسہ دیا اس وقت مجھے خیال نہ آیا کہ یہ سیمی کا کالج میں آخری دن تھا اور میرے ساتھ آخری دوپہر تھی۔ سیمی تمہیں سلام بھجوا رہی تھی؟ اچھا، لا تعلق سے تو آپ نے کہا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو لمحے بھر کے لیے دیکھا اور پھر چپ ہو گئے۔ شاید آفتاب کو بھی معلوم نہ تھا کہ سیمی ہاسٹل چھوڑ کر پنڈی جا چکی ہے۔ کچھ دن سیمی کا چرچا رہا، ہم جماعت اس کا ذکر کرتے رہے، لیٹ فیس والوں کے ساتھ بورڈ پر اس کا نام نظر آ رہا تھا۔ پھر اچانک آفتاب کی منگنی ہو گئی، کلاس کو لے ایک نیا ہاتھ آ گیا۔ یہ منگنی اس لیے انوکھا ٹاپک تھی کیونکہ اب تک سیمی آفتاب سے کے سکینڈل عام ہو چکا تھا۔